الحمد لولي والصلاة والسلام على نبي الوزن والفضل والعدل والنظم والعزم بالجزم بمهدته وبكبريائه وبسبحان وبإتقان وبإعلان وبإيمان وبسلطان وبيان في فرقان وحده لا شريك له وحده بوحدة موحدا بوحدة موحدا بوحدة وحيدا وأخذا بلا جدد ومدد ونسب ووصف في الكمال لا شريك له ولا نظير له ولا مثل له ولا مماثل له لا بلد ولد جلد جسد رسو عضو نسب ولا عيب طاب له ثم نشهد أن سيدنا وسندنا وأيدنا ونبينا وحبيبنا وطبيبنا وقريبنا معصومنا ومخدومنا ومطلوبنا ومنظومنا ومقسومنا غوثنا وغياثنا ومعيننا وقطبنا وفريدنا ونظامنا أعظم الخلق أعظم الخلق أعظم الخلق أعظم الخلق أعظم الخلق وأحسن الخلق وأجمل الخلق وأكمل الخلق وأولى الخلق وأعلى الخلق وأعلم الخلق وأحلم الخلق وأطيب الخلق وأطهر الخلق وأبيض الخلق وأفضل الخلق وأفضل الخلق وأنور الخلق من الحسن والسدارة والولاية والإناية والنقاية والولاية والإمامة والأمانة أعلانا وأولانا وأجلانا وأزعدنا وأخطرنا وأكبرنا وأشرفنا وأنصبنا وأقربنا أكمر أنور أجدر أحسن أكمل أشرف أعلم أحلم أطهر أطيب الله ثم نشهد أن محبوب ربنا وصمدنا وندلنا وجدلنا ورونق جدراننا وتبريق بيوتنا وقرة عيوننا وتطهير صدورنا وتنوير قلوبنا وسبب تغفير ذنوبنا وعلة تقبيل حسناتنا وقاسم رزق رازقنا حبيب مجيب منيب قريب ربنا وغدوة قدوة ندوة نزمة رتبة أسوة حسنة بدلائل القاهرة الغالبة الظاهرة الباطنة ثم صعد إلى سدرة المنتهى
أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل لا أسألكم علي أجرا إلا المودة في القربى صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم وعن زيد بن أرقم رضي الله تعالى عنه قال قام رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يوما فينا خطيبا بماء يداكم ما بين مكة والمدينة فحمد الله تعالى وأثنى عليه ووعظ وذكر ثم قال أما بعد ولا يا أيها الناس فإنما أنا بشر يوشك أن يأتي رسول ربي فأجيب وأنا طارق فيكم ثقلين أولهما كتاب الله فيه الهدى والنور فخذوا كتاب الله تعالى فخذوا بكتاب الله تعالى واستمسكوا به وحث على كتاب الله تعالى ورغب فيه ثم قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم وإطرتي أذكركم الله في أهل بيتي أذكركم الله في أهل بيتي أذكركم الله في أهل بيتي أو كما قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم رواه الترمذي طبرانی نے بھی اسے نقل کیا ہے دارقطنی میں بھی یہ روایت موجود ہے اور مسند امام احمد بن حنبل میں بھی موجود ہے وعن زید بن ارقم رضی اللہ تعالی عنہ قال قال النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انا طارق فیکم ما ان تمسکتم لن تدلوا بعدی احدہما اعظم من الاخر کتاب اللہ حبل ممدود من السماء الى الارض وعطرتی اہل بیتی ولن يتفرقا حتی یرد علی الحوض فانظروا کیف تخلفونی فیہما کما قال النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رواہ ترمذی اسے بھی ترمذی شریف نے نقل کیا ہے وعن عائشة رضی اللہ تعالی عنہا وہی ام المؤمنین وبنت صدیق وزوجۃ رسول اللہ وام المؤمنین عن عائشة رضی اللہ تعالی عنہا قالت خرج النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم غداۃ وعلی مرتم رحل من شعر اسود فجاء الحسن بن علی فادخله ثم جاء الحسین فدخل معه ثم جاءت فاطمة بنت محمد صلى الله عليه وآله وسلم فأدخلها ثم جاء علي فأدخله ثم قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم إنما يريد الله لجذبانكم الرجس على البيت ويطهركم تطهيرا او کما قال النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اسے امام نسائی نے بھی نقل کیا ہے ترمذی نے بھی نقل کیا ہے اور ابن ماجہ میں بھی یہ روایت موجود ہے وعن عمار ابن ابی سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ربی بن نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قال لما نزلت هذه الآية إنما يريد الله ليذهبانكم الرجس على البيت ويطهركم تطهيرا في بيت أم سلمة فدعا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حسنا وحسينا وفاطمة فجل لهم بكساء وعلي خلف زأره فجل له بكساء ثم قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم اللهم فذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا وقالت ام سلمة وانا معهم يا نبي الله صلى الله عليه واله وسلم فقال النبي صلى الله عليه واله وسلم انت على مكانك وانت على الخير او كما قال النبي صلى الله عليه واله وسلم وعن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه واله وسلم يقول كل نسب وسبب ينقطع يوم القيامه كل نسب وسبب ينقطع يوم القيامه الا ما كان من سببي ونسبي
أو كما قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم عن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم إن الله تعالى جعل ذرية كل نبي في صلبه وإن الله تعالى جعل ذريتي في صلب علي بن أبي طالب. ذرا زور نہ لاکھو سبحان اللہ. حدیث شریف پڑھنے والے پر بھی رحمت تو حدیث شریف سننے والے پر بھی رحمت. نبی پاک نے فرمایا رب اودے چہرے نو کدی خراب نہیں کون دے گا جدے منہ وچوں میری حدیث بیان ہوئے گی. ذرا اونچی آواز میں کہہ دیں سبحان اللہ. ایسے وعن عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ قال قال النبي صلى الله عليه واله وسلم مثل آل بيتي كمثل سفينة نوح من ركب فيها فقد نجا ومن تخلف عنها هلك او غرق او كما قال النبي صلى الله عليه واله وسلم وعن حذيفة رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه واله وسلم يا حذيفه ان هذا ملك لم ينزل الارض قط قبل هذه الليله استاذن ربه ان يسلم علي ويبشرني بان فاطمه سيده نساء اهل الجنه وان الحسن والحسين سيدا شباب اهل الجنه او كما قال النبي صلى الله عليه واله وسلم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النور الانوار وسر الاسرار وسيد الابرار. مل کر پڑھیں الصلاه والسلام عليك يا سيدي يا رحمه للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا محبوب رب العالمين. اللہ جل شانہ وجل مجدہ وعز اسمہ کے لیے محمد و محاسن جس نے شرق و غرب و شمال و جنوب و زمین و آسمان و مکین و مکان بحر و بر خشک و تر پوری کائنات اپنے حبیب پاک کی محبت میں مبتلا ہو کر پیدا فرمائے. مل کر کہہ دیں سبحان اللہ. اور پھر پوری کائنات کو رحمت عالم کے تصدق سے پیدا فرمایا, رحمت عالم کی وجہ سے پیدا فرمایا. عن علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ قال هبط جبريل على النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقال يا محمد عليك السلام إن الله تعالى قال يا محمد لأجلك أسطح البطحاء وأموج الموج وأرفع السماء وأجعل الثواب والعقاب أو كما قال علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه. ارشاد فرماتے ہیں کہ جبريل امین آ کر رحمت عالم سے عرض کی کہ یا رسول اللہ, اللہ سبحانہ وہ آپ کو سلام فرماتا ہے اور پھر ارشاد فرماتا ہے کہ ہم نے پوری کائنات کو آپ کی وجہ سے تخلیق فرمایا ہے. یہ زمین اس لیے پیدا کی کہ یہ آپ کی تلیوں کے بوسے لے سکے, آسمان کو بلند کیا تو آپ کے چہرہ اقدس کی خاطر بلند کیا, اور سورج اس لیے بنایا کہ یہ آپ کے خد سے روشنی پا سکے, اور چاند اس لیے بنایا کہ جب مسکراؤ تو آپ کے دانتوں سے منور ہو سکے. یہ پروگرام جہاں ہو رہا ہے نا جی درگاہ اشرفیہ میں, تو یہاں سے میسج جانا چاہیے قرب و جوار میں کہ یہاں مست بیٹھے ہوئے ہیں, مست شراب عشق بیٹھے ہوئے ہیں, مست شراب عشق بیٹھے ہوئے. مست شراب عشق کا معاملہ بڑا دیگر ہوتا ہے. وہ مولانا رومی رحمۃ اللہ علیہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جائے کہ از ہزاراں, جائے کہ از ہزاراں با ہزار ارب مہی رسد, مست شراب عشق یک آہمی رسد. وہ فرماتے ہیں جہاں زاہد 40,000 سال کی تسبیحاں کر کے پہنچتے ہیں نا,
تو شراب عشق کا ایک بوند پینے والا ایک سانس پہ پار کر جاتا ہے منزلے. تو لگائیں نعرہ نعرہ تکبیر, ہلا کے رکھ دیں اس خطے کو, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. صوفی جی تسا ذرا کٹ پہ بول دے ہو, تمہیں پنجاب کیوں آیا, میرا مزاج پنجاباں پنجابیاں والا ہے, تو ذرا دب کے بولو نا, نعرہ رسالت اللہ اکبر. ادھر پڑھو کے لکھے آپ, آؤ پڑھو ارشادات عالیہ میں سے ایک ارشاد لکھا ہوا ہے مخدوم سلطان الاولیاء, مخدوم سلطان الاولیاء کا, فرمایا ہر بزرگ کی کوئی بات یاد کر لو, اگر یہ نہ ہو تو نیچے آپ پڑھو کیا لکھا ہوا ہے, میں چپ رہتا ہوں. ادھر دیکھو میرے کلیجے کے ٹکڑوں, میری آنکھوں کے تاروں, ادھر دیکھو کیا لکھا ہوا ہے. فرمایا اگر بزرگوں کی بات یاد نہ رہے تو ان کا نام یاد کر لو, اس میں بھی نفع ہے. ہاتھ جوڑ کر میں کہتا ہوں اگر امت مصطفیٰ کے ولی کا نام یاد کرنے میں نفع ہے تو پھر نعرہ رسالت کا جواب دینے میں کتنا بڑا نفع ہوگا. لگائیے نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, نعرہ تاکید, نعرہ حیدری, پتہ لگے کوئی بات کرنے والا کر رہا ہے, سننے والے سن رہے ہیں. میں عرض کر رہا ہوں تعریف سب رحمت اللہ کے لیے, جو ناراض ہونے میں دیر لگاتا ہے جلدی نہیں فرماتا, ناراض ہونے میں جلدی, اور جو معاف کرنے میں دیر نہیں لگاتا. کریم اتنا ہے کہ اپنی رحمت کے 99 حصے چھپا دیے, اپنے پاس بچا دیے. اور رحمت عالم فرماتے ہیں سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر میرے ماں باپ قربان ہو جائے, عرض کرتے ہیں آقا وہ 99 حصے رحمت کب یہاں ہوں گے؟ فرمایا پیارے ابوبکر وہ کل قیامت کے دن میرا رب 99 حصے رحمت میری امت پر کھول کے رکھ دے گا. سب تعریفیں اس کے لیے جس نے کائنات پوری اپنے محبوب کی خاطر بنائی. میرے اعلیٰ حضرت نے جو میں نے حدیث شریف پیش کی ہے نا, میرے اعلیٰ حضرت عظیم البرکت کے بڑے احسانات ہیں ہم پر, بڑے احسانات ہیں ہم پر آپ کے. آپ جانتے تھے یہ قوم تنجو منجو والی, تاڑا ماڑا والی, تینڈا مینڈا والی, تیرا میرا والی, دکھے مکھے والی ہے. یہ کیسے ان عربی کے بھاری برگم الفاظ کا ترجمہ کر پائیں گے؟ ان کو ہر روز حضور مفتی اعظم سندھ و بلوچستان آ کر خطبہ نہیں دیں گے تو یہ کیسے چلے چلے تے درویش درویش بندے کیسے سمجھ پائیں گے کہ لے آجا لے کا معنی کیا ہے؟ علی پاک نے تو فرما دیا اور جبریل پاک نے اعلان سنا دیا, مگر امت کو کیسے پتا چلے گا کہ کائنات رحمت عالم کے لیے بنی ہے؟ تو آپ نے اٹھایا قلم اور صدر کرتاس پر بریلی کے تاجدار نے نور بکھیرتے ہوئے فرمایا زمین و زمان لے آجا لے کا. یہ جملہ سمجھے, زمین و زمان, اعلیٰ حضرت تو فرماتے ہیں نا زمین و زمان تمہارے لیے, تمہیں لے آجا لے کا معنی بتلانے لگا. حضور فرماتے ہیں علی پاک کہ جبریل امین نے سرکار سے آ کر فرمایا کہ زمین و زمان لے آجا لے کا, زمینوں اسبتِ حلوتہا لے آجا لے کا, ارفع السما لے آجا لے کا, اجل الثواب والے کا لے آجا لے کا. اعلیٰ حضرت نے کیا زبردست ترجمہ کیا, فرماتے ہیں زمین و زمان لے آجا لے کا, چنین و چنا لے آجا لے کا, دہن دہن میں زبان لے آجا لے کا, بدن میں اجان لے آجا لے کا, ہم آئے یہاں لے آجا لے کا, اٹھے جو وہاں لے آجا لے کا. مانا کیا ہوا سمجھ گئے ہو؟ ہم آئے یہاں تمہارے لیے, اٹھے جو وہاں, تو بدن میں ہے جان اللہ اکبر, دہن میں زبان, پوری کائنات آقا پاک کے لیے ہے. سب تعریفیں اس رب کے لیے جس نے کائنات سرکار دو عالم کے لیے بنائی. پھر بے حد بے حساب درود, ان گن درود اور سلام ہمارے آقا و مولا پر بغیر گنتی اور شمار کے, جیسے رب کی شان ہے ایسے اور جیسے سرکار پاک کی شان ہے ایسے, ان پر درود و سلام ہوں جو فرماتے ہیں خیر میں مستعمل ہونے والے کل سے یغ رب نے میرے دامن میں ڈال دیے,
خیر میں مستعمل ہونے والے سارے سیگے رب نے میرے دامن میں ڈال دیے گود میں، فرمایا مجھ سے کوئی آگے بڑھ ہی نہیں سکا، بات شرافت کی ہو تو پہلا میں ہوں، بات کرامت کی ہو تو پہلا میں ہوں، بات حسن و جمال کی ہو تو پہلا میں ہوں، زیادہ علم کی ہو تو پہلا میں ہوں، خوبصورت سننے کی ہو تو پہلا میں ہوں، پیار سے بولنے کی ہو تو پہلا میں ہوں، سینے سے لگانے کی ہو تو پہلا میں ہوں، پل سے گزارنے کی ہو تو پہلا میں ہوں، اندھیرے قبر میں روشنی پیدا کرنے کی ہو تو پہلا میں ہوں، رب روٹ جائے تو محشر کے دن سجدہ کر کے منانے کی ہو تو پہلا میں ہوں۔ سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ ان پر درود و سلام ہوں جو فرماتے ہیں بات بننے کی ہو تو پہلا میں ہوں، جسے رب نے پہلے بنایا وہ پہلا میں ہوں، رب نے جسے سب سے پہلے بنایا وہ پہلا میں ہوں، اور فرمایا جو پہلے بنا وہ بھی میں ہوں۔ جس طرح قبلہ حضور مفتی صاحب ارشاد فرما رہے تھے کہ نور سے اللہ نے اپنے نور سے حضور کا نور بنایا اور پھر اس نور سے کل جہان بنایا، فرمایا بات بننے کی ہو تو پہلا میں ہوں، وہ جو سب سے پہلے بنا وہ میں ہوں، اور وہ جسے رب نے سب سے پہلے دیکھا وہ بھی میں ہوں، اور وہ جس نے رب کو پہلے دیکھا وہ بھی میں ہوں، وہ جس نے رب کی پہلے سنی وہ بھی میں ہوں، رب نے جس کی پہلے سنی وہ بھی میں ہوں، رب نے جس کی پہلے تعریف کی وہ بھی میں ہوں، تو جس نے رب کی پہلے تعریف کی وہ بھی میں ہوں۔ جوش تھوڑا کم ہے تھوڑا لیکن انشاءاللہ چلیں گے۔ دیکھو نا مسجد نبوی ہے، قبلہ مسجد نبوی ہے، جلسا ناس من اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ینتظرون، ہو صحابہ اکرام سارے بیٹھے ہوئے ہیں مسجد نبوی میں حضور کا انتظار کر رہے ہیں۔ قال انس، حضرت انس فرماتے ہیں، خرج علیہ، قبلہ بس یہاں رکھنا، قال انس، انس فرماتے ہیں خرج علیہ، سرکار انہوں نے آ گئے، فسامے آؤں انہوں نے گلا سنیا نے کرونا، وہ آپس میں باتیں کر رہے تھے، فسام حدیث عام رسول پاک نے انہوں نے گلا سارے دیا سن رہی ہیں رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین، سرکار نے سنے ہیں، فقال بعضهم، ان میں سے صحابہ میں سے کوئی کہہ رہا تھا، فرما رہا تھا، کیا عجبن ان اللہ اتخذ من خلقه خلیلا، بڑی عجیب و غریب گل ہے یار، اللہ پاک نے بندیاں وچوں اپنا خلیل چن لیا، رب ہو کر اس نے خلیل بندوں میں سے بنایا، کہاں وہ رب اور کہاں بندے، کہاں وہ رب اور کہاں بندے، یہ اور بات ہے کہ بندہ بڑی شے ہے، اور چونکہ رب کا بنایا ہوا ہے نا، میں تھوڑی دیر کے بعد اس پہ آؤں گا موضوع پہ، یہ اور بات ہے کہ بندہ جو ہے یہ عکس جمال خدا بندی ہے، کہہ دیجئے ذرا سبحان اللہ، یہ اور بات ہے کہ پروردگار عالم فرماتے ہیں، رب تعالیٰ فرماتا ہے میں آسمانوں میں نہیں سما سکتا اور میں زمین میں بھی نہیں سما سکتا، اور جب میں سمانے پہ آؤں تو بندہ مومن کے قلب میں سما جاتا ہوں۔ تو ذکر ہو رہا ہے، صحابہ کرام ذکر کر رہے ہیں اور ذکر کر رہے ہیں، اور اس بات کی طرف توجہ کرنا، وہاں نماز کا ٹائم بھی نہیں ہے اور مسجد نبوی ہے، نماز کا وقت بھی نہیں ہے، صحابہ بیٹھ کر انبیاء کا ذکر کر رہے ہیں، حدیث سیاہ ستہ سے یہ تو معلوم ہو گیا کہ نماز کے وقت سے ہٹ کر بھی مسجد میں ڈیرہ لگا کے بیٹھ جانا اور ذکر صلی اللہ کرنا یہ صدیق اکبر کی سنت ہے۔ تو ذکر ہو رہا ہے، آپس میں باتیں ہو رہی ہیں، ذکر چل رہا ہے، اور کوئی کہہ رہا ہے کہ اللہ پاک نے بندوں میں سے اپنا خلیل بنا لیا۔ وقال آخر، اور ایک ساتھی کہنے لگا، ماذا بیاجب من کلام موسیٰ کلمہ تکلیما، اے دے تو وڈی ود حیرانگی دی گل اے ہے کہ اللہ نے موسیٰ نال گلاں کیتیاں نے، اے دے تو وڈی حیرانگی دی گل اے ہے کہ رب نے موسیٰ پاک نال گلاں کیتیاں نے۔ وکالا کرو، پھر ایک بول پڑے، انہوں نے کہا فعیسیٰ روح اللہ وکلمتہ، عیسیٰ اللہ پاک کی روح ہے اور اس کا کلمہ ہے۔ وقال آخر وآدم اصطفاہ اللہ تعالیٰ، ایک اور بولے، انہوں نے کہا اللہ نے آدم پاک کو سلیکٹ کیا ہوا ہے، اے وہ پچھلے سے گزشتہ سے پیوستہ سال کی سلیکشن کی بات، سلیکشن کی جو بات ہے، سلیکٹ کیا ہوا ہے، اللہ اکبر، فخرج علیہم، حضور باہر انہوں نے سامنے ظاہر ہو گئے۔ اس ان لفظوں پر بھی تبصرہ ہو سکتا ہے، میں دامن بچا رہا ہوں، وقت کی قلت ہے اور بات میں نے بڑی لمبی کرنی ہے، اور انشاءاللہ
میں اللہ کے فضل و کرم کے ساتھ رحمت عالم کی توجہ کے ساتھ یہ کہنے لگا ہوں، آج کی اس نشست میں اس احکار العباد کی جو گفتگو سنے گا روح نکل جائے تو نکل جائے، عشق رسول اور عشق اہل بیت کبھی نہیں نکل سکتا انشاءاللہ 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 جل شانہ. ابھی تو ہم نے ابتدا کی ہے گفتگو کی، میرے کلیجے کے ٹکڑوں میں سلامی پیش کر رہا ہوں سرکار دو عالم کی بارگاہ میں، ان پر سلامی پیش کر رہا ہوں جو فرماتے ہیں پہلا میں ہوں، اول میں ہوں، اول میں ہوں. تو جب یہ گفتگو ہو رہی ہے سرکار سامنے آ گئے، سرکار پاک نے فرمایا قد سمعت کلامکم وعجبکم، میں گلاں بھی تہاڈیاں ساریاں سن لیاں تے تہاڈا تعجب بھی ویکھ لیا، گلاں بھی میں تہاڈیاں ساریاں دیاں سن لیاں تعجب بھی میں تہاڈا تک لیا. انا ابراہیم خلیل اللہ ہے وہو کذالک، و موسیٰ نجیب اللہ ہے وہو کذالک، و عیسیٰ روح اللہ ہے وکلمتہ وہو کذالک، و آدم مصطفیٰ اللہ تعالی وہو کذالک، الا وانا حبیب اللہ. زور سے کہہ دو سبحان اللہ. نبی پاک نے بھی آ کر یہ نہیں فرمایا کہ مسجد میں بیٹھ کر کر کیا رہے ہو، یہاں ذکر خدا کرو، ذکر انبیاء کی ضرورت نہیں. سرکار فرمایا گلاں چنگیاں پہ کر دے ہو، ایک گل چھڑ دیتی جے انہاں ذکروں کو لوں بھی ذکر میرا بہتر ہے، محمد کا ذکر کرو نا. اللہ اکبر، درود اور سلام ہو آپ کی ذات پر اور آپ کی اہل بیت پر. کہہ دیں آپ سبحان اللہ. آپ کی اہل بیت پر درود اور سلام ہو. اہل بیت پر، وہ اہل بیت جو منارہ نور ہیں، وہ کہ جن کی محبت اگر نہ ہو تو نماز شماز کوئی فائدہ نہیں دیتی، جن کی محبت نہ ہو تو تلاوت قرآن بھی نفع نہیں دیتی، جن کی محبت نہ ہو تو حج کعبہ بھی نفع نہیں دیتا. فرمایا لو انا سائدا، لو انا رجلا سائدا بین الرکن والمقام فصلى وصام وهو مبغض لآل بیت رسول اللہ فقد دخل النار. اگر کعبے کے پردے کسی لپٹا ہوا کیوں نہ ہو، رکن اور مقام کے درمیان ہو، سارا دن نماز پڑھے، رات ساری کھڑا ہو کر ہو ہا کی ضربے مارے اور روزے سے رہے، میرے بچوں میں سے اتنے سے بچے کا بھی دشمن ہو تو دوزخ کا کتا ہو سکتا ہے، جنت کے قریب نہیں آ سکتا. ہلکی سبحان اللہ کہیے، زور سے کہہ دو سبحان اللہ. جن کی محبت نماز و روزے سے افضل ہے، یہ اور بات ہے کہ کوئی ان کا محب بے نمازی ہوتا نہیں، یہ اور بات ہے کہ ان کا محب کوئی بے نمازی مل کر بولے ہوتا نہیں. آپ سارے بیٹھے ہوئے ہیں یہاں کا، دیکھیں قبلہ مفتی اعظم سندھ و بلوچستان صاحب نے کتنا عمدہ خطبہ دیا، آپ نے کتنا زور مارا کہ نماز نماز نماز. معلوم ہوا اہل سنت کے سٹیجوں سے یہی درس دیا جاتا ہے، نماز. مگر ہم ایسے سنی نہیں ہیں کہ ہم نماز کو ترجیح دیں اہل بیت کی محبت پر، ہم ایسے سنی ہیں اعلی حضرت کے پیروکار ہیں، ہم تاجدار بریلی کے پیروکار ہیں جو ارشاد فرماتے ہیں اللہ اکبر. ذرا حاضر رویا جی، حاضر حاضر رویا جی، ذرا جلد نمبر 24، انگریزی میں جسے 24 کہتے ہیں، جلد نمبر 24 پنجابی ساڑی آدن 24 نمبر جلد، کتاب کا نام ہے فتاوی رضویہ، کتاب کا نام ہے فتاوی رضویہ شریف، جلد نمبر 24 میں میرے اعلی حضرت سے کسی نے سوال کیا کہ بلا پیر صاحب دامت برکاتہ العالیہ قدسیہ مد ذلک علی رؤوس المسترشدین، اللہ آپ کے فیض پانے والوں کے سروں پر آپ کا سایہ طویل دیر تک سلامت رکھے اور میرے دل کی دھڑکن بنائے رکھے آپ. اللہ اکبر کبیرہ. کسی نے پوچھا یا زکیو، یا ولیو، یا زکیو یا ولیو اور یا علیو، یہ پڑھنا کیسا ہے؟ اللہ اکبر کبیرہ. میرے اعلیٰ حضرت کی زبان سنیے اور میرے اعلیٰ حضرت کے کلم اطہر کی نوک سے نکلنے والا نور ملاحظہ فرمائیے.
فرماتے ہیں اب جواب دیکھنا کہاں سے شروع ہونے لگا ہے, سوال کیا ہے اور جواب دیکھنا. فرمانے لگے حضرت مجنو, یہ جی جواب آ رہا ہے, حضرت مجنو رحمت اللہ علیہ تعالی, حضرت مجنو رحمت اللہ علیہ تعالی کے متعلق حضرت مولانا روم رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں. بات یہ ہو رہی ہے کہ یا علی کو کہنا کیسا, تو جواب آ رہا ہے کہ حضرت مجنو رحمت اللہ علیہ تعالی کے متعلق حضرت مولانا روم علیہ رحمت اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ ایک دن لیلہ کی گلی سے گزر رہے تھے کہ دفعتن کتا نکل آیا تو مجنو اس کے پاؤں میں, حضرت مجنو پاؤں میں گر گئے, اور جب گرے تو اس کے پاؤں چومنا شروع کر دیے تو پائے سب بوسید مجنو خلق گفتائیں چے بود, پائے سگ بوسید مجنو حلق گفتا اینچے بود, تو گفت مجنو این سگے در کوئے لیلا گاہے گاہے رفتا بود. ترجمہ سن لیں کہ وہ کسی نے کہا کہ یار تو کتے دے پیر پہ چمدا ہے, اس نے کہا تیری نگاہ کتے پر گئی ہے, تیری نگاہ اس گلی میں نہیں گئی جس میں کتا کھڑا ہے. یہ جملہ لکھ کر نا میرے اعلیٰ حضرت کیا فرماتے ہیں, فرماتے ہیں محبت ہو ازواج کی یا ہو اہل بیت کی خواہ ہو صحابہ کی, ہر ایک پر ہماری جان قربان. مل کر کہہ دیں سبحان اللہ, ہر ایک پر ہماری جان, مل کر بولے قربان, ہر ایک پر ہماری جان, پھر بولو ہماری جان, ہماری جان. میں سلامی پیش کر رہا ہوں اہل بیت کے دربار میں, ابھی تو سلامی میں میں فتوی اعلی حضرت لے آیا ہوں. توجہ رکھیے گا, یہ جملہ جہاں پر مکمل کرتے ہیں نا تو وہیں یہ لکھتے ہیں, رہ گئی بات حسن و حسین کی اور ان کے ابا جان کی اور ان کی اما جان کی, فرمایا یہ حسن و حسین رسول پاک کے جگر پارے, نبی پاک کے جگر عرش کی آنکھوں کے تارے ہیں, حضور کے جگر پارے ہیں, عرش کی آنکھوں کے تارے ہیں. یہ لکھ کرنا, فرماتے ہیں ان سے رسول پاک کی محبت کا حال یہ ہے. آگے حدیث نقل فرماتے ہیں, فرماتے ہیں نبی پاک ان کی محبت میں فرماتے ہیں حسین منی, حسین منی وانا من حسین, میں حسین سے ہوں, حسین مجھ سے, حسین منی. قبلہ علماء کرام کے لیے یہ میں آپ کے قدمین شریفین کی خاک ہوں, آپ کے قدموں پر ہاتھ رکھ کے یہ میں سیدی اعلی حضرت کا فیضان عرض کرنے لگا ہوں, حسین منی وانا من حسین. یہ حدیثیں تو بھی بڑی پڑھ دیا, جڑی گل اعلی حضرت کرنا چاہ رہے ہیں, فرماتے ہیں حسین منی وانا من حسین, احب اللہ من احب حسین وحسین سبت من الاسباق. فرمایا اس حدیث پاک میں نبی پاک اگر حسین کا ایک مرتبہ ذکر کرتے آگے ساری ضمیریں لٹاتے. یہ آپ کو تھوڑی سمجھ میں نہیں آئے گی بات, ایک مرتبہ ذکر کرتے کہ حسین منی, آگے فرماتے وانا من ہو, یہ نہ کہتے آنا من حسین, اور آگے کہہ دیتے احب اللہ من احب ہو, یعنی اللہ اس سے محبت کرتا ہے جو اس سے محبوب محبوب اس کو بنائے, اور پھر آگے فرما دیتے انہو سبتم من الاسواق. فرمایا لیکن رحمت عالم نے بار بار ضمیر نہیں لٹائی, بار بار حسین کا نام نقل کیا, فرمایا یہ حسین کے نام کی لذت یہ ہے جسے پانے کے لیے جانے جاں بے قرار ہے, ہم دیوانے کیوں نہ اہل بیت سے پیار کرنے. بالکل کلیجے کے ٹکڑوں درود اور سلام ہو اس اہل بیت پر, ان کا دامن سراسر نجات ہے, نجات کی دلیل ہے. قبلہ مل کر بولو ان کا دامن نجات کی دلیل ہے, آپ سارے اندر والے بھی بولو, پیر جی گٹھے لگے ہو تو سب اونچا بولو ان کا دامن نجات کی دلیل ہے, او کونے والوں بولو سارے ان کا دامن نجات کی دلیل ہے, ان کا دامن قطعی طور پر نجات کی دلیل ہے. جسے جس کے نصیبوں میں بدبختی لکھی ہوئی ہو,
اگر اس کے نصیبوں میں خیر لکھنے ہوتی ہے تو وہ دامنے اہل بیت ہی ہے جس کو تھام کر خیر لکھنے ہوتی ہے. فرمایا میرے اہل بیت کی مثال کشتی نوح کی ہے, جس نے یہ دامن تھام لیا, جس نے یہ دامن, تو اس کا بیڑا پار ہے, اس کا بیڑا. آپ نے حضور قبلہ عالم کا خطاب سنا, حضور مفتی اعظم سندھ و بلوچستان کا, آپ ارشاد فرما رہے تھے کہ ولی نہیں ہو سکتا بندہ, نیکی کے بغیر اور نماز و روزے کے بغیر ولی نہیں ہو سکتا. پر میں حضور کے قدموں پہ ہاتھ رکھ کے یہ بات عرض کرنا چاہتا ہوں, اس میں کوئی شک نہیں کہ ولایت شریعت کی مخالفت کے بغیر نہیں ملتی, مگر اہل بیت کا دامن وہ ہے کہ جو قطعی مردود لوگ ہوتے ہیں جو ہی دامن تھامتے ہیں رب انہیں ولایت کبریٰ عطا فرما دیتا ہے. ذرا ایک بار کہہ دیو سبحان اللہ, تشریح میں کرنی ہے بات, آنکھو سبحان اللہ. کون نہیں جانتا, میرے اعلیٰ حضرت نے فتاوی رضویہ میں یہ لکھا, میرے اعلیٰ حضرت کے ملفوظات شریف میں یہ بات موجود ہے, اور کون عالم ہے جو اس سے بے خبر ہے. میرے قبلہ گپ اندھیرا ہے رات کا, شب دہجور ہے, ہاتھ کو ہاتھ سجائی نہیں دیتا, ایک بوڑھی ضعیف شخصیت مسلح پر بیٹھ کر ہو ہا کی ضربے مار رہی ہے, نہ جانے کسی کو کیا سوجا, نہ جانے کسی کو کیا سوجا کہ اس شخصیت کے در دولت کی طرف وہ چل پڑا. ارے جب وہ آیا تو اس کے پھر رستے میں پروگرام بنا, بابا جی کے لوگ ہاتھ بھی بہت چومتے ہیں, قدمین بھی بہت چومتے ہیں, نظر نیاز بھی بہت پیش کرتے ہیں, بابا جی بڑے اللہ والے ہیں, بھولے بھالے ہیں, آج بابا جی ہو ہا میں مصروف ہوں گے اور ہم اپنا ہاتھ صاف کریں گے, سب کچھ وہاں سے لے اڑیں گے. اسے خبر نہیں تھی کہ وہ کس طرف چل پڑا ہے, وہ نہیں جانتا تھا کہ یہ درگاہ کس کی ہے, وہ نہیں جانتا تھا کہ یہ دربار کس کا ہے, وہ لا بلد تھا اس کے کہ ان کا مقام کیا ہوتا ہے, وہ نہ آشنا تھا اللہ پاک کے ہاں ان کا قرب کیا ہوتا ہے, وہ ان کے مقام باطنی سے لا بلد اور نہ آشنا تھا, وہ اپنی فہم و فراست کے مطابق یہ سمجھ رہا تھا کہ میں لوٹ کر لے آؤں گا. اور جب وہ اندر حجرے میں داخل ہوا, جب وہ حجرے میں داخل ہوا تو بابا تو ہوا کی ضربوں میں مصروف تھے, سلطان الاولیاء والفقراء, وہ جو میدان عرفان اور شہر ستان عرفان کے تاجور ہیں, وہ تو ہوا میں مصروف تھے. جب یہ اندر داخل ہوا تو دروازے پر کھٹاک کی آواز آئی کہ جیسے کوئی اور بھی آنے والا باہر سے آ گیا ہے, تو فوراً کچھ صفحے پڑی ہوئی تھی کنجے غرفہ میں, تو وہ فوراً ان صفوں میں دبک کے بیٹھ گیا اور آنے والے آئے اور انہوں نے بابا کے قدموں کو چوما, ہاتھوں کو چوما, اور ہاتھ جوڑ کر پھر کہنے لگے کہ قبلہ ہمارے خطے کا قطب فوت ہو گیا ہے. سمجھ میں آ رہی ہے کوئی نہیں, ہمارے خطے کا مل کر بولے ہمارے خطے کا. تو قطب کیا ہوتا ہے, میں علماء کے قدموں پر ہاتھ رکھ کے کہتا ہوں کہ یہ علماء نہیں بتا سکتے, البتہ حضرت بتلا سکتے ہیں کہ قطب کون ہوتا ہے. العلم علمان, یہ رسول پاک کا ہے فرمان. پیارے بھائی مسلمان, ذرا میری بات کی طرف کر دھیان. العلم علمان, فرمایا علم ہے دو, ایک ہے جو زبان پر جاری ہوتا ہے, ایک ہے جو دل پر جاری ہوتا ہے. زبان پر جاری ہونا تو بندہ عالم ظاہر ہوتا ہے, اور دل میں جاری ہو تو حضرت مخدوم اشرف سمنانی بنا کر. گل سمجھ آؤں پیچھے کہ کوئی نہیں, میرے اعلیٰ حضرت کا لگے ہاتھوں یہی بات پہلے میں اعلیٰ حضرت پاک کی کر دوں پھر آپ کو بتلاتا ہوں. سیدی اعلی حضرت کی برگاہ میں محدث کچھوچوی رحمت اللہ علیہ, محدث سورتی رحمت اللہ علیہ حاضر ہیں, اور سیدی اعلی حضرت فتاوی یوں دیا کرتے تھے. حضور سیدی اعلی حضرت کا علمی مقام دیکھ کر نا, ایک دن تنے تنہا اعلی حضرت جلوہ گر ہے اپنے مسند پاک پر, حضرت محدث سورتی حاضر ہوتے ہیں اور عرض کرتے ہیں میری جان آپ پر قربان ہو, ایک بس صرف ایک چھوٹی سی التجا ہے, آج آپ کو اکیلے میں پایا تو دوڑتا ہوا چلا آیا. اب عرض کرنے لگے کہ اچانک ایک اور ساتھی آ جاتا ہے اور وہ آپ کو کوئی شیرنی پیش کرتا ہے, اور وہ شیرنی کا ایک ٹکڑا یا ذرہ نیچے گر جاتا ہے. کراچی کے باسیوں, ساکنان شہر قائد, ذرا میری طرف متوجہ ہو کر اس آخر کو دیکھو اور اعلیٰ حضرت کا معاملہ ملاحظہ فرماؤ.
کہ جب وہ بندہ جب شیرنی پیش کرتا ہے ایک ذرہ شیرنی کا نیچے گرتا ہے, اعلی حضرت چرپائی سے اتر کے ادھر مجھے دیکھے, اتر کے یوں کرتے ہیں اپنے دونوں ہاتھ یوں رکھ کے تو اپنی آنکھوں سے پلک سے وہ ذرہ اٹھاتے ہیں, اپنی پلکوں سے وہ ذرہ اٹھاتے ہیں, پھر یوں رکھ کے تو وہ تناول فرماتے ہیں, اور پھر فرماتے ہیں محدث سورتی علیہ رحمہ کو, اب پوچھئے کیا پوچھ رہے تھے. انہوں نے کہا حضور جو علماء زوائر کے ہاں جس علم کی آواز ہی نہیں ملتی وہ علم ہم آپ کے سینے میں دیکھتے ہیں, علماء زوائر کے قریب بھی نہیں آیا وہ علم, وہ کہاں سے آیا؟ تو فرمانے لگے واللہ باللہ تاللہ اے محدث سورتی احمد رضا رب کی قسم کھا کر کہتا ہے یہ جتنا علم باطن ہے نا یہ تمہارے نانا عبد القادر جیلانی کے دروازے کی خیرات ہے. سمجھ میں آئی؟ اور جبھی وہ میرے اعلیٰ حضرت سیدی اس درگاہ جس کی میں بات کر رہا ہوں اور جن کے خانوادے کے پاس آپ بیٹھے ہوئے ہو, میرے اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی جب اس خانوادے کا ذکر کرتے ہیں تو آپ کی ٹیون ہی چینج ہوتی ہے. یہ ٹیون چینج ہونے کا جو میں نے لفظ بولا بڑے غور سے بولا, اللہ پاک کی قسم کھا کر میں کہتا ہوں جب حضور غوث پاک کا ذکر کرتے ہیں نا تو فرماتے ہیں تو ہے وہ غوث کے ہر غوث ہے شہدا تیرا, تو ہے وہ غوث کے ہر غوث ہے شہدا تیرا, تو ہے وہ گیس کے ہر گیس ہے پیاسا تیرا, سورج اگلوں کے چمکتے تھے چمک کر ڈوبے افق نور پہ مہر ہمیشہ تیرا. اور آپ آگے فرماتے ہیں تجھ سے اور دہر کے اقطاب سے نسبت کیسی, تجھ سے اور دہر کے اقطاب سے نسبت کیسی, قطب خود کون ہے خادم تیرا چیلا تیرا. او کوئی سمجھ آئی جی کراچی والے ہو؟ فرماتے ہیں قطب خود کون ہے خادم تیرا چیلا تیرا, سارے اقطاب جہاں کرتے کعبہ کا طواف, سارے اقطاب جہاں کرتے کعبہ کا طواف, کعبہ کرتا ہے طواف در والا تیرا. کوئی گل سمجھ آئی ہے کتنے پہنچ گئی ہے؟ کوئی آئی جے سمجھ گل کے؟ کوئی نہیں. سارے اقطاب جہاں کرتے ہیں کعبہ کا طواف, کعبہ کرتا ہے طواف در والا, مل کر بولو کعبہ کرتا ہے طواف در والا. یارو چپ نہ رہنا ہے, شیر پڑھو میرے نال. کعبہ کرتا ہے طواف در, اشرفی صاحب بولنا پڑے گا, کعبہ کرتا ہے طواف در والا, کعبہ کرتا ہے طواف در. ارے اور پروانے جو ہوتے کعبے پہ نثار, یہ سیدی اعلی حضرت ہی ہے نا, کہہ دو اعلی فیضان اعلی حضرت. اور پروانے جو ہوتے کعبہ پہ نثار, شمع ایک تو ہے کہ شمع ایک تو ہے کہ پروانہ ہے کعبہ تیرا, شمع ایک تو ہے کہ پروانہ ہے کعبہ تیرا. اور آگے فرماتے ہیں کنجیاں دل کی خدا نے تجھے دی, اے جملہ سمجھ سکتے ہو تو سمجھو, کنجیاں ایک دے میں پنجاب وچ گل کراں نا تو خدا دی قسم بندے چوکے عرش تے لے جانا,
تے تساں اردو سپیکنگ ہو تہانوں نہیں سمجھ آندی اعلی حضرت کے پہ فرماندے نے فرماندے نے کنجیاں دل کی خدا نے تجھے دی ایسا کر کہ ہو یہ سینہ محبت کا خزینہ تیرا کہ ہو یہ سینہ محبت کا خزینہ اور آگے کیا فرماتے ہیں قبلہ پیر سائیں فرماتے ہیں دل پہ کندا ہو تیرا نام دل پہ کندا اے دیکھو نا تھلے لکھے غوث العالم مخدوم سمنانی یہ نیچے لکھا ہوا ہے یہ نیچے میرے سامنے لکھا ہوا ہے غوث العالم مخدوم سمنانی یہ کندا نہیں ہے رقم ہے اعلی حضرت کے دیکھیں نا آپ لفظ دیکھیں اعلی حضرت کے فرماتے ہیں لکھنے نہ ہو کندا ہو جس طرح ماربل کے پتھر پر آپ کوئی چیز کھدوا کر لکھواتے ہیں اور اسے کہتے ہیں کندا کرنا اے دل پہ کندا ہو تیرا نام کہ وہ دزد رجیم الٹے ہی پاؤں پھرے دیکھ کے تغرا تیرا الٹے ہی پاؤں پھرے دیکھ کے تغرا تیرا اور آگے فرماتے ہیں دھوپ معاشر کی کڑی وہ جان سوز قیامت ہے مگر اب ہم ہیں رضوی اور ہم ہیں اعلی حضرت کے پیروکار ہمیں کون ڈرائے میدان معاشر سے کہ ہمارا امام ہمیں فرما رہا ہے دھوپ معاشر کی کڑی وہ جان سوز قیامت ہے مگر مطمئن ہوں کہ میرے سر پہ ہے پلہ تیرا سمجھ میں آ رہی ہے بات اور یہ اعلی حضرت کے دمے جن کا واقعہ سنانے لگا ہوں جس باوے دے دروازے تے آیا ہے چور چوری کرنے کے لیے میں اہل بیت پر سلامی پیش کر رہا ہوں یہ ذہن میں رکھیے گا تقریر جی بڑی اگے پئی ہونی ہے اے اہل بیت میں طریقے نال چلدا ہاں سرکار تے سلام اہل بیت تے سلام پھر سرکار ابو بکر پاک پر پھر عمر پاک پر پھر عثمان پاک پر پھر مولا علی پر پھر اگے تقریر گل سمجھ آئی جی پہلے ابھی تو میں صرف سلامی پیش کر رہا ہوں اہل بیت پہ اللہ اکبر اور کہیں گے اعلی حضرت کی ٹیون میں نے کہا نا کیسے چینج ہوتی ہے درگاہ جیلانی میں آ کر قبلہ یہ آپ کے نانا دادا کی یہ درگاہ ہے جہاں پر آ کر ٹیون چینج ہو جانی چاہیے اللہ اکبر کبیرا والحمدللہ حمدن کثیرا سبحان اللہ بکرتم واسیلا یہ وہ درگاہ ہے کہ جس پہ اعلی حضرت آ کر فرماتے ہیں صحابیت ہوئی پھر تابعیت صحابیت ہوئی پھر تابعیت بس آگے قادری منزل ہے یا غوث قبلہ عمیر جی اکھ مستانی تو سمی کہہ دیو سبحان اللہ اے صحابیت ہوئی پھر تابعیت بس آگے قادری منزل ہے یا غوث بولو آگے قادری پھر بولو آگے قادری نہیں نہیں تساں جنہ جنہ اعلی حضرت نال محبت ہے جنہ نوں وہ بولن گے بس آگے قادری اس سٹیج والیاں نوں بھی جنہ نوں محبت ہے وہ بولن گے بس آگے قادری ہزاروں تابعی سے تو فضل ہاں ہزاروں تابعی سے تو فضل ہاں وہ طبقہ مجملن فاضل ہے یا غوث رہا میدانوں شہر ستان عرفان رہا مہدانوں شہر ستان عرفان
میرے حال تکو تیرا رمنا تیری محفل ہے یا غوث، تیرا رمنا، رمنا کا معنی بھی سمجھا رہا ہوں نا، ہندی کا لفظ ہے نا. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں ہمیں بتلائے گا کوئی معرفت کیا ہے، ہمیں سمجھائے گا کوئی طریقت کسے کہتے ہیں، اور ہمیں بتائے گا بریلی والوں کو کوئی کہ توحید کس مقام کو کہتے ہیں. فرمایا رہا میدان و شہر ستانے عرفان تو تیرا رمنا تیری محفل ہے یا غوث، یہ اور ولیوں کے لیے پہاڑ ہوں گے. عبد القادر یہ تو تیرے ٹہلنے کی جگہ ہے. ذرا دب کے آگو سبحان اللہ. یہاں تو صبح صبح روزانہ آپ چہل قدمی کرتے ہیں. اللہ اکبر. اور قبلہ پیر جی، یہ چشتی سوروردی نقش بندی، ہوں آخو سبحان اللہ، یہ آلہ حضرت ہے. یہ چشتی سوروردی نقش بندی ہر ایک تیری طرف آئل ہے یا غوث، ہر ایک تیری طرف آئل ہے یا غوث. تیری چڑیاں ہیں تیرا دانا پانی، یہ کہہ کر نا یہ چشتی سور وردی نقش بندی، پھر یہ کہنا کہ تیری چڑیاں ہیں. اللہ اکبر. تیری چڑیاں ہے تیرا دانا پانی، تیری چڑیاں ہے تیرا دانا پانی، تیرا میلہ تیری محفل ہے یا غوث. اور آگے فرماتے ہیں کمر پر، کمر پر جیسے خرقہ یوں تیرا قرض، کمر پر جیسے خرقہ یوں تیرا قرض، سبیل نور پر ظاہر ہے یا غوث. لیکن نالی فرما دین غلط گفتم، غلط کہہ گیا ہوں. جہاں سیدی اعلی حضرت بھی یہ کہہ جائیں کہ میں غلط کہہ گیا ہوں. میں نے آپ کو کہا ہے نا، یہ وہ درگاہ ہے جہاں سیدی غوث حضرت اعلی حضرت کی بھی ٹیون چینج ہوئی ہے. فرماتے ہیں غلط گفتم، پہلے کہہ گئے تھے نا کمر پر جیسے خرقہ یوں تیرا قرض، سب اہل نور پر ظاہر ہے یا غوث. تو آگے فرماتے ہیں غلط گفتم، تو واہب ہے نہ مقرض. یہ علماء سمجھ سکتے ہیں. غلط گفتم، تو واہب ہے، تو ہبا کرتا ہے قرض نہیں دیتا، قرض دینے والا قرض لیتا ہے. ہم جن کے قدموں میں یہ قرض نہیں دیتے، ہبا کرتے ہیں. غلط گفتم، تو واہب ہے نہ مقرض، تیری بخشش تیرا نائل ہے یا غوث. اور اگلا جملہ سن لو، میں وچ کچھ شعر چھوڑ دینا ہوں چونکہ میں محسوس کر رہا ہوں کہ مجھے بات دوسری طرح پھر آگے چلانی چاہیے، لیکن دو جملے اعلی حضرت کے تین اور سن لیں. فرماتے ہیں ستم کوری وہابی رافضی کی، ستم کوری وہابی رافضی کی، کہ ہندو تک تیرا قائل ہے یا غوث. اور اگلا جملہ قبلہ پیر جی فرمانے، وہ کیا جانے گا فضل مرتضی کو، وہ کیا جانے گا فضل مرتضی کو، جو تیرے فضل کا جاہل ہے یا غوث. اور آخر میں فرماتے ہیں رضا کے سامنے کی تاب کس میں، رضا کے سامنے کی تاب کس میں، فلک وارث پہ تیرا ذل ہے یا غوث. میرے دوستو، یہ درگاہ ہے جہاں چور آتا ہے چوری کرنے. میں سلامی پیش کر رہا ہوں کہ سلامی ہو اہل بیت پر، سلام ہو اہل بیت پر جن کی مثال کشتی نوح کی ہے. جو سوار ہو جائے اسے نجات مل جاتی ہے، اور جس سے یہ کشتی چھوٹ گئی اس کا بیڑا غرق ہو جاتا ہے. سیدی اعلی حضرت فرماتے ہیں وہ چور چھپ گیا، چور چھپ گیا صفوں میں، اور اقطاب نے آ کر کہا کہ ہمارے خطے کا کتب فوت ہو گیا ہے، حضور کتب چاہیے. سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ.
کوئی وجہ ہے اتنے تو سن سبحان اللہ کرنی پینی ہے ادھر تو میں تمہیں بلانا ہی بلانا ہے آخو سبحان اللہ نہ ایک گل میں نے دسو جڑا سفاں وچ چھپیا سی وہ متقی سی اچا بولو حج کرن آیا سی وضو کر کے آیا تھا ہاتھ وچ تسبیح بھی لئی ہوئی سی نفل 15-16 پڑھ کے آیا سی تے کے کرن آیا سی دب کے بولو کے کرن آیا سی چوری او دب کے بولو کراچی والوں کیا کرنے آیا تھا چوری پیارے جب وہ چھپا نہ سماج میرے آلہ حضرت فرماندے نے بابے راں انہوں نے آکھیا ہے سلطان الاولیاء نے ان سے کہا کل لے جانا ہوئے کل لے جانا انہوں نے آکھیا سرکار ہونی چاہیے انہوں نے آکھیا کل لے منجیا ہے انہوں نے آکھیا ہونی چاہیے ہونی بابے جی نے بولا صفاں کھولو وچوں کتب کڈ کے لے جاؤ دیتے گرما گرم ایک بار پھر آکھو سبحان اللہ اے جڑے چاہ پہ پیندے ہو تسا بھی آکھو سبحان اللہ بابے اور کے فرمایا یہ تواڈے دادے جی دی گل ہے سرکار میری ترگاں میریاں وچ بھی علی بن ابی طالب دا خون ہے الحمدللہ اور سیدہ فاطمہ کا دودھ موجود ہے الحمدللہ او میرے کلیجے کے ٹکڑوں بابے اور آکھیا وچوں کڈ کے کون لے جاؤ اچا بولو کون لے جاؤ ایک باری پھر سننا چاہتا ہوں میں کون لے جاؤ تو جدوں سواں کھولیاں نے نا کتما جدوں سواں کھولیاں نا تو اندروں کون نکلیا لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم ساری رات حضور مفتی اعظم سندھ بلوچستان بھی زور ماریا میرا بھی نکل گیا مڑ گا اجے بھی تو چور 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 اوے کیا ہو گیا ہے تمہیں تم کلندر کی بات سن رہے ہو ابھی بھی چور کہہ رہے ہو کہ جب کہ بابا عبد القادر کہہ چکا ہے کہ کتب لے جاؤ بیچ میں سے تہاڈے وچوں کوئی وابی تو نہیں بیٹھے آتے ہیں دسو جی ہے تو میں ٹھکائی کرنا جاندا ہاں وہ میں فن سارے آم دین اللہ دے فضل نال میرا تعلق بو علی شاہ کلندر نال ہے تے خواجہ شاہ نظام الدین اولیاء نال ہے تے بغداد شریف تو میں خلافت ہے انشاءاللہ وہ سارے فن میں نام دین اللہ دے فضل نال کوئی وابی تو نہیں تواڈے چوں تے پھر دسو سبا وچوں کون نکلیا ہن نکلیا جی کوتا اینج نکلدا جی کوتا کون نکلیا سبا وچوں چور رازن جس جگہ بنتے کتب ابدال ہیں چور رازن جس جگہ بنتے کتب ابدال ہیں بو امیران کے سوا ایسی گلی کوئی نہیں اللہ اکبر اچھا جی سویں کھولیاں نا وچوں کون نکلیا بھائی جی انہوں نے کہا سرکار باہر آ جاؤ اس غریب کو تو پسینہ پسینہ میری طرح میں تے زور لا لا کے تو وہ اونج شرمندہ ہو پسینہ پسینہ ہوئے آؤ مڑکا مڑکا ہوئے یعنی پسینہ پسینہ ہوا ہوا وہ ڈر گیا اس آگیا میں تے پھڑی گیا میں تو پکڑا گیا اسے سمجھ نہیں آئی پکڑا تو گیا ہے پر پکڑا کس نے ہائے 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 اس اے عمر صاحب اے دی لذت جملے دی ہن کون برداشت کرے اس آ گیا میں تے پھڑی گیا اون سمجھ نہیں آئی بھائی میں پھڑی تے گیا پر میں پھڑن والا کون ہے اوئے پھڑنے پھڑنے میں فرق ہوتا ہے او میں پکڑوں تو کوئی اور بات ہے اوئے باج یزید پکڑے تو کوئی اور بات ہے او خواجہ مخدوم اشرف پکڑے تو کوئی اور بات ہے عبد القادر پکڑے تو کوئی اور بات ہے میرے آقا محمد پکڑے تو کوئی اور بات ہے صلی اللہ علیہ وسلم اچھا جی انہیں کیا میں پھڑی گیا سمجھ نہیں آیا ڈر گیا انہوں نے کہا حضور پلیز ویلکم تشریف لائیے قبلہ تشریف یو آر فرینڈ آف گاڈ
यू आर फ्रेंड ऑफ गॉड. उसने कहा नो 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 आई एम थीफ. नो आई एम थीफ, मैं तो चोर हूं. और सुनो संगियों मुस्कुराने वालों, खुदा तुम्हें मुस्कुराता रखे और खुदा तुम्हें अजूर ख्वाजा अशरफ समनानी के साये में रहमत आलम के कदमों तक ले जाए और तुम दुनिया और कबर और आखिरत में तुम्हारा हर जहान मुनव्वर हो जाए. जब उसने कहा ना आई एम थी तो बाबा जी ने मुसल्ले से कहा ओए चुप कर जा, बाहर निकल, तुझे समझ ही नहीं आई है और तूने कौन सी किश्ती में कदम कर दिया है. अब सीने का जोर ला कर कह दियो सुभान अल्लाह. हजूर सैयद ने कहा तुम्हें क्या पता तूने कौन से कश्ती में कदम धरा है, यहां चोर आता है जाता नहीं, यहां चोर आता है मगर जाता क्या बनकर है, और दब के बोलो क्या बन के जाता है. तो क्या आपका यह ख्याल है कि इस दरगाह पर आने के बाद भी कोई फर्क वाला रह जाएगा? मेरा तो ईमान नहीं. मैं तो कसम खाकर कहता हूं ये नबी पाक के बच्चों का दरबार है, रसूलुल्लाह के बच्चों का दरबार है, रसूलुल्लाह की औलाद का दरबार है, नबी पाक के जिगर पारों का दरबार है, अर्श की आंखों के तारों के आंखों के तारों का दरबार है, गुले गुलशने मुस्तफा का दरबार है और खूने मुर्तजा का दरबार है, सैयदा फातिमा पाक के अमीनों का दरबार है. ये हजूर ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया के फैज याफ्ताओं का दरबार है, ये मेरे आका महबूबे सुबहान के जिगर गोशों का दरबार है. मुमकिन ही नहीं यहां कोई आए तो नूर भरा होकर ना वापस जाए. अच्छा जी सलाम हो इन पर, सलाम हो इन पर, सलाम हो इन पर कि सरकार फरमाते हैं जिसने इनसे मोहब्बत की वो खुदा का महबूब बन गया, जिसने इनसे मोहब्बत की वो खुदा का. ये हजूर ने असल वली बनने का नुस्खा दसिया है, वली बनने का सलाम वाले बैत पर जिनकी मोहब्बत में मुबतला होने वाला वलायत से कम दर्जे पर मर ही नहीं सकता, जिनकी मोहब्बत में मुबतला होने वाले की मौत वलायत पर होती है. मिलकर बोलो किस पर होती है, वलायत पर होती है. हजरत अली के लिए यही तो कहा सरकार ने, बुला उमैर जी वो याद है ना जो सरकार पाक ने हाथ नप के उत्ते आख्या है मन कुन तू मौला हो फाजा अली हो मौला हो, जेदा मैं मौला उदा अली, दब के बोलो जेदा मैं मौला उदा अली, जेदा मैं मौला उदा अली, जेदा मैं मौला उदा अली. अजय भी चुप हो संगीयो जेदा मैं मौला उदा अली. जब सरकार ने ये ऐलान किया और सबसे पहले मेरे आका मौला उमर फारूक पाक ने मौला कहा अली, और फिर सरकार ने उसके बाद क्या फरमाया अल्लाहुम्म वाले मौला हो, या अल्लाह उन भी अपना महबूब बना ले जेड़ा अली नू अपना महबूब बनाए. इनके बाप दादाओं से मोहब्बत, इनसे मोहब्बत, इनके बच्चों से मोहब्बत, अल्लाह की महबूब होने की सनद है. बल्कि मैं तकरीर को थोड़ा सा मुख्तसर भी करूंगा पर लगे हाथों अगर आप मुझे इजाजत दें तो मैं आपको एक ऐसा वाकया सुना दूं जिससे आपके ईमान का परिंदा ओ उत्ते अर्श तक पहुंच जाए. है इजाजत, है इजाजत, अमन दसदे रहो पे थोड़ा मिजाज किस तरह का है. मेरे कलेजे के टुकड़ों मेरी आंखों के तारों इस अहले बैत पर दरूदो सलाम और फिर असहाब पर दरूदो सलाम, उन पर दरूदो सलाम जिन्हें सिद्दीक कहते हैं. जोर उतना ही चाहिए जितना मौला पर लगाया था, उन पर सलाम जिन्हें सिद्दीक कहते हैं और जिनकी पैदाइश के वक्त जिनकी मां कहती है मैं अपने कन्ना नाल सुनया है मैंने आवाज आई है या मतल्लाह बित्ता की इबशरी बिल वलद लतीक इस्मुहु फिस समाए सिद्दीक ले मोहम्मद साहिबुम व रफीक. ओ मुबारक हो तुझे खुदा की लोंडी, तन खुदा ओ पुत्र देता है जेड़ा दोजख तू आजाद है हजूर दा रफीक के आसमाना ते भी सिद्दीक है. जो नबी के उजरे में दाखिल होते हैं ना सरकार फरमाते हैं आओ आओ सिद्दीक अंत आतिकुल्लाह मिनन्ना,
آؤ صدیق تم جہنم سے آزاد ہو. مائی عائشہ صدیقہ کہتی ہیں میرے ماں باپ آپ پر قربان, کس وجہ سے میرا ابو آزاد ہوا ہے؟ فرمایا چپ کر عائشہ, میں محمد جس کے قبضے میں میری جان ہے اس کی قسم کھا کر کہتا ہوں, میں نے تیرے باپ کے دل کو بار بار دیکھا ہے, جتنی محبت میری تیرے باپ کے کلیجے میں ہے میری پوری امت کے دل میں اتنی محبت نہیں. جے کدے تیرے ابے دے ایمان نو تولیا جائے نا میری امت دے ایمان نال, تے میں نے رب دی قسم ہے تیرے باپ کا ایمان بھاری پڑ جائے. کہہ دو سبحان اللہ. ان پر سلام ہو جنہیں سرکار فرماتے ہیں انت صاحبی فی الغار و صاحبی اعلی الحوض, اتھے صرف غار وچ ہی میں اپنا سر تیری چولی وچ رکھ کے نہ ستا رہا, او قیامت والے دہاڑے حوض پر بھی تو میری بغل میں بیٹھا ہوا ہوگا. ان پر سلام, ان پر سلام, یہ جملہ سنیے گا بڑا بھاری آنے والا ہے. ان پر سلام جن کو چوتھے دن مولا علی نے یہ فرمایا, ان پر سلام جن کو چوتھے دن, جن کی خلافت کے اعلان کے بعد چوتھے دن مولا علی نے یہ فرمایا, قدمک الرسول فمن الذی من یؤخرک, صدیق مصلی پر کھڑا ہو جا تو, میں دیکھتا ہوں کس ماں نے پتر جنیا ہے جڑا تن روکے, وہ تم تو وہ ہے جسے رسول مصلی پر کھڑا کر گئے. زور سے کہہ دو سبحان اللہ. ان سرکار صدیق پر سلام. شاہ جی گھبرائے تو نہ ہو, اور سلام ہو پھر ان پر جن کو عمر کہتے ہیں, ان پر سلام جن کو, جن کا نام لونا تو شیطان فرا یا فرو کا باپ پڑتا ہے. اور ڈاکٹر عمیر صاحب اور کسی سیگے کی تعلیل اسے آتی ہو یا نہ شیطان کو, حضرت عمر کا نام لو تو بما تعلیل کے فرا یا فرو پڑتا ہے, رکتا نہیں ہے وہ جو اہل بیت کے عاشق ہیں. اور پھر آگے چلتے ہیں, ان پر سلام جن کا نام عثمان ہے, ان پر سلام جن کا نام عثمان ہے. ایک دن مسجد نبوی میں نا سرکار دو عالم کے صحابہ نے نا کمکمے, یہ جو دیے نہیں ہوتے دیے, اے ہن تے لائٹاں لگی ہیں نا کمکمے جے, تو پہلے وقتوں میں دیے ہوتے تھے, تو حضور پاک کے صحابہ میں سے کچھ دوستوں نے دیے جلا کر اس روز کھانا اچھا بنا کر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو مسجد نبوی میں, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم خوش بہت زیادہ خوش تھے, تو بلا کر حضور پاک کو بٹھایا, یا رسول اللہ آج کوئی نوی نعت لکھی ہے احسان بن ثابت نے, ایک تو نعت بھی سن جاؤ تے آج خوش بہو تو تساں بھی سن بھی کچھ عطا فرما جا. تو نبی پاک کی طبع اقدس جو تھی نا حالت انبساط میں تھی, اور یہ حضرت صاحب کے بلا پیر جی جانتے ہیں حالت انبساط اور انقباض کیا ہوتی ہے, یہ صوفیوں کی خاص دو حالتیں ہوتی ہیں, حالت انقباض اور حالت انبساط. اور جب حالت انبساط ہوتی ہے تو فیضان اسی وقت جاری ہوتا ہے, اور حالت انقباض میں کوئی مائی کا لال ان سے فیض نہیں پا سکتا, اس وقت اللہ ہی اللہ, بس اللہ پاک بس اس اپنے حبیب کے صدقے ہمیں حالت انبساط سے نفع پانے کی توفیق عطا فرمائے. تو میرے کلیجے کے ٹکڑوں سرکار پہ اس وقت وہ حالت انبساط تاری تھی, سرکار مسجد میں تشریف فرمائیں, کان کھولے آئے ذرا اپنے, میں حضرت عثمان غنی کی بارگاہ میں سلامی پیش کرنے لگا. سرکار بڑے خوش, تو صحابہ آئے روشنی بڑی کی, ایک صحابی اندر آئے انہاں عرض کی تھی, یا رسول اللہ عن سعد بن سعد رضی اللہ تعالی عنہ قال سعال رجل النبی صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ افل جنت برقن. ایک ساتھی آگے آیا, اس چوکیاں تکیاں نہ دیے شیے بلدے, انہیں ہاتھ جوڑ کے عرض کی تھی میرے ماں باپ قربان ہون, اے انج دی روشنی جنت وچ نہیں ہوئے گی, اس طرح کی روشنی جنت میں بھی. فرمایا یا رسول اللہ افل جنت برقن, جنت میں بھی بجلی ہوگی, نور ہوگا, روشنی ہوگی. سوال جب کرنے والا کر چکا, سرکار دو عالم اٹھ کے کھڑے ہو گئے, ادھر کراچی کے رہنے والوں مجھے دیکھنا, سائیں نے کھڑے ہو کر ایسے کیا, ادھر میری آنکھیں میری طرف لگاؤ. سائیں مبارک نے اپنا قدم اتھر اوپر اٹھایا اور فرمایا والذی نفسی بیدہ, پیر اتے چک کے نا سرکار نے فرمایا والذی نفسی بیدہ, اس کی قسم جس کے قبضے میں مجھ محمد کی جان ہے, انا عثمان لیتحول,
ان عثمان لیتحول فتبرک له الجنہ، جب میرا عثمان جنت میں قدم رکھے گا تو قدم دھرتے ہی عثمان کے جنت جگمگ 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 اکبر. میرے کلیجے کے ٹکڑو، یہ شان ہے خدمتگاروں کی، سردار کا عالم کیا ہو، سلام ہو آپ پر. اور انہیں کیسے بھول جائیں جن کے چہرے کو دیکھنا عبادت ہے، جن کا نام لینا عبادت ہے. فرمایا ذکر علی عبادت، النظر الی وجہ علی عبادت، ذکر علی یاکل الذنوب کما تاکل النار الحطب. میرے علی کا ذکر ایسے گناہ کھا جاتا ہے جیسے لکڑ آگ کو یا مولوی صاحبان لوے کو. مذاق نہیں میں کر رہا ہوں، ایسے علی کا ذکر کھا جاتا ہے گناہوں کو جیسے لکڑ کو آگ کھا جاتی ہے. علی کا ذکر گناہ کو باقی چھوڑتا ہی نہیں. کہہ دیو زور نال سبحان اللہ. اور میرے آقا مولا سیدنا صدیق اکبر ایسے کر کے دیکھیں اللہ کی قسم ٹک ٹکی باندھ کے حضرت ابو بکر کے چہرے پہ، تو مائی عائشہ صدیقہ عرض کر دیا نے ابا جی تہاڈا مقام کٹ ہے، تساں صدیق دے چہرے ہل تک دے ہو. فرمایا تھی رانی چپ کرنا، انہاں کناں نال سنیا ہے جیڑی اکھ علی دے مکھڑے تے رہندی ہے دیدار وچ رہندی ہے، عبادت وچ رہندی ہے عبادت. اللہ اکبر. ان پر سلام جو کوفے کے ممبر پر کھڑے ہو کر خطبہ دیتے ہیں، محمد النبی اخی و سیدی و حمزہ تو سید الشہداء عمی و جعفر الذی یدحی و یمسی یتیر مع الملائکۃ ابن امی. فرمایا وہ جو اللہ کے حبیب ہیں انہوں نے مجھے بھائی بولا ہے اور وہ میرے. یہ اور بات ہے کہ اس میں یاد رکھنا، حضرت علی پاک نے ساری زندگی فرمایا انا عبید من عباد مصطفیٰ. یہاں آپ اپنا نسب اور اپنے کمال بیان کرنے کے لیے کوفے والوں سے کہتے ہیں لوگوں سرکار نے رحم کرتے ہوئے مجھے بھائی فرمایا ہے، اور سرکار اور جو سید الشہداء ہیں وہ میرے ہی چچا ہیں، اور وہ جعفر جو صبح اور شام فرشتوں کے ساتھ جنت میں اڑتا پھرتا ہے کوئی اور نہیں، علی کی ماں کا ہی جایا ہوا بیٹا علی کا بھائی ہے وہ. ان پر سلام جن کے لیے سرکار نے فرمایا، خود حضرت علی فرماتے ہیں لا عید النبی الی اللہ یحبنی الا مؤمن ولا یبغضنی الا منافق. نبی پاک نے میرا ہاتھ نپ کے آخیا علی گھبرائی نہ، تیرے نال بےمان محبت رکھ نہیں سکدا تو منافق دے دل وچ تیری محبت آ ہی نہیں سکدی. صلوات و سلام کے بعد ہم دعا کرتے ہیں اللہ سبحانہ جل و علا ہماری آج کی اس حاضری کو مقبول اور منظور فرمائے. اس کے بعد میں مشکور ہوں بہت زیادہ پیر طریقت رہبر شریعت عارف باللہ صوفی با سوا گل گلشن مصطفیٰ آل اولاد مرتضی حضرت ابل مکرم شیخ المشائخ ڈاکٹر محمد اشرف الجیلانی دامت برکات ہو مولا علیہ قدسیہ کا، جن کی انویٹیشن پر میں حاضر ہوں اور یہاں آ کر مجھے بہت زیادہ راحت اور خوشی ہوئی، اور سب سے بڑی میں اپنی خوش نصیبی سمجھتا ہوں کہ یہاں علماء تو سارے یہاں پر میری آنکھوں کے تارے ہیں، لیکن حضرت مفتی اعظم پاکستان مفتی سندھ و بلوچستان بالخصوص آپ سے ملاقات کا شرف حاصل ہوا. ایک زمانہ پہلے کسی قدیم وقت کی بات ہے کہ میں حضرت کے گھر میں سید عرفان شاہ مشہدی صاحب کے ساتھ رات میں ٹھہرا تھا، اور ان کے گھر میں ایک آم کا پیڑ لگا ہوا تھا اور وہ بڑے رات کو توڑ توڑ کے میں نے اور عرفان شاہ جی نے کھائے تھے، اور وہ بڑا میٹھا آم تھا، بالکل اسی طرح میٹھا تھا جس طرح خود حضرت مفتی صاحب کے بلا میٹھے ہیں. اللہ پاک آپ کا سایہ اہل سنت والجماعت کے سروں پر تھا دیر سلامت رکھے، آپ کو رفیع شان اور اعلیٰ مقام اور آپ کو صحت و تندرستی عطا فرمائے، اور مجھ جیسے ہجدان اور دیگر علماء ذوی الاکرام پر آپ کا سایہ تھا دیر سلامت رکھے. میں عرض یہ کر رہا تھا
کہ محبت اہل بیت بہت بڑی شے ہے. محبت جس بندے کے ہاتھ میں محبت اہل بیت آ گئی اس کا بیڑا پار. مل کر کہہ دو سبحان اللہ. مجھے معلوم ہے میں آپ کو زیادہ تھکاؤں گا نہیں, سناؤں گا اب ایک ایسی حدیث شریف جس کے سنانے میں ہی پونا گھنٹہ لگ جائے گا اور جس کے سنتے ہی آپ کے دل کی کلی اٹھ جائے گی. صرف آپ کی نہیں, یہ دعوے سے میں نہیں کہتا ہوں پر کر دوں تو مشکل بھی نہیں ہے. یہ بھی میں آپ کو بتلا دوں, میرا کوئی اور بھی کھاتا ہے اندر والا. صرف آپ کی نہیں کھل اٹھے گی, یہاں جو سٹیج پہ حضرات ہیں ان سب میں سے ایک ایک ہی کلی کھل اٹھے گی. محبت اہل بیت تقصیر جہاں ہے, محبت اہل بیت دنیا اور آخرت میں سرمایہ ایمان ہے, اور محبت اہل بیت وہ شے ہے کہ جس کے من میں آ گئی اللہ نے اس کو اپنے فضل سے مالا مال فرما دیا. وہ محبت ہو مولا علی کی, یا وہ محبت ہو ازواج کی, یا وہ ہو اصحاب کی, اور بالخصوص حسنین کریمین کی اور ان کے ان نور بھرے بچوں کی جن کے لیے میرے اعلیٰ حضرت فرماتی ہیں تو ہے این نور تیرا سب گھرانا, اور تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور, بنت نور, زوج نور, ام نور نور. اچھا یہ شعر میرے سنی پر آکٹ میں پڑھے دیں تکیا ہے حضور قبلہ پیر جی ندخانہ نو تو آمدہ ہی کو نہیں شاید, تو جڑے مولوی ذرا نے انہاں وچ بھی تھوڑا تھوڑا آج کل یہ آمدی جامدی حضرت علی دے ذکر بڑے کٹتے ہیں. تو میں دل نال دس رہا ہوں اے چند بندے جڑے نے نا جڑے اعلی حضرت دے پکے پیروکار نے انہاں نو چھڈ کے تے کئیاں مولویاں دیاں مچھیاں دے وی میں 12 بجدے ہوئے تکے دیہاڑی 12 بجدے تکے میں جدوں سویرے 6 بج رہے ہون انہاں دے متھے تے 12 بج جاندے نے. مولا کا نام انہوں نے کیوں لے لیا؟ نور, یہ اعلی حضرت کا شعر ہے. نور بنت نور, نور ادھر میرے ال تکو, نور بنت نور, زوجے نور, نور بنت نور, زوجے نور, ام نور نور. فرمایا وہ فاطمہ جو نور ہے اور ان کے ابو نور ہیں اور جن کی وہ بیوی ہیں وہ بھی نور ہیں اور جو ان سے دو جنے ہیں وہ بھی دونوں نوراً علی نور ہیں. نور بنت نور, زوجے نور, ام نور نور, نور وادت کی کلی اللہ رے لمحہ نور کا, ایک سینے تک مشابہ ایک وہاں سے پاؤں تا, ایک سینے تک مشابہ ایک وہاں سے پاؤں تک, حسن سبتیں ان کے جاموں سے ہے نیما نور کا. یہ اس خاندان کی محبت سرمایہ حیات ہے. اس خاندان کی محبت ایک صحابہ میں سے ایک صحابی بھی ایسے نہیں ہے جن کے قلب میں حسنین کی محبت نہیں ہے, ایک صحابی بھی ایسے نہیں ہے. خدا کی عزت و ناموس کی قسم, شروع میں سرکار صدیق پاک سے کر دیتا ہوں پھر میں آگے اس حدیث شریف کی طرف آتا ہوں. حضرت علی مرتضیٰ تشریف لا رہے ہیں, آپ کے دائیں طرف حضرت حسن ہے, بائیں طرف حضرت حسین ہے, دونوں کو لے کر آ رہے ہیں. حضرت امیر المومنین ابو بکر صدیق ہیں, اس وقت آپ کا زمانہ خلافت ہے. آپ نے حضرت علی کو اتنے دور سے آتے ہوئے دیکھا جتنے دور یہ گیٹ آپ کا بنا ہوا ہے, اتنے دور حضرت علی ہیں. حضرت ابو بکر صدیق کی داڑھی مبارک سفید ہے, بالکل سفید. آپ اس وقت بوڑھے ہیں, قوام زوف ہے, کمزوری ہے, زیست کے آخری ایام ہے. اسنین آ رہے ہیں تو صدیق اکبر وہاں دیکھ کر انہیں یوں بیٹھ گئے, یوں, اور اپنے ہاتھوں کو یوں کر لیے, اپنے ہاتھوں کو یوں کر لیتے ہیں, بیٹھ جاتے ہیں. علی آگے آتے ہیں اور سیدنا صدیق اکبر دونوں شہزادوں کو سینے سے لے کر بھیج دیتے ہیں اور دباتے ہیں, اور دبانے کے بعد کوشش کرتی ہیں دونوں کو اٹھانے کی, لیکن ان کا وزن اتنا ہوتا ہے کہ وہ اٹھ نہیں پاتے. میرے آقا سیدنا صدیق اکبر پھر کوشش کرتے ہیں اٹھنے کی, نہیں اٹھ پاتے. جب تیسری مرتبہ کوشش کرتے ہیں تو مولا علی فرماتے ہیں چھوڑ دیجئے, وزن زیادہ ہے, چھوڑ دیجئے. تو جو جملہ ابو بکر پاک فرماتے ہیں وہ سنیے, فرماتے ہیں علی کسے چھوڑ دوں, علی کسے چھوڑ دوں, اگر یہ چھوٹ گئے تو مصطفیٰ کا دامن چھوٹ جائے گا اور یہ خوش ہو گئے تو میرے آقا خوش ہو جائے گا. اور پھر
پھر اور پھر اور پھر اور پھر پھر جو جملہ کہتے ہیں پھر فرماتے ہیں علی ان کی ناک کو دیکھو, ان کی آنکھوں کو دیکھو, ان کے رخسار کو دیکھو, ان کے ہونٹوں کو دیکھو, یہ تمہاری طرح تو نہیں ہے, ان کو دیکھ کر مجھے صورت مصطفیٰ یاد آ جاتی ہے. کوئی صحابی ایسے صحابہ کیسے ان سے دور رہ سکتے تھے, جبکہ صحابہ کا تو حال یہ ہے کہ ان مسور ابن مخرمہ رضی اللہ تعالی عنہ قال ان عروۃ جعل جرمک صحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم بعینہ فرجع عروۃ الی قوم فوالله اے قوم لقد وفدت علی الملوک وفدت علی کسرا وکسرا والنجاشی والله ان رأیت ملکا قط یعظمه صحابہ ما یعظمه صحاب محمد محمدا ان تنخم محمد نحامت الا وقد فی کف رجل منهم فدلق بها وجهه وجلدا وإذا امرهم ابتدروا امره وإذا تودع قادوا يقتلون على ودوه وإذا تكلم حبدوا اصواتهم عنده وما يهدون اليه نظرة عظيما لا او كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. وہ کیسے دور رہ سکتے تھے, وہ تو اس پانی کے قطرے کو نیچے نہیں گرنے دیتے تھے جو وجود رسول سے مس ہوتا تھا. اور میں توجہ طلب نقطہ بتلانے لگا ہوں میرے کلیجے کے ٹکڑوں, جو صحابی پانی وجود مصطفیٰ کے ساتھ مس ہو, وجود رسول کے خارج سے, وجود رسول کے خارج سے پانی کا قطرہ لگے تو صدیق اس کو نیچے نہیں گرنے دیتے, اور جسے رسول جگر کا ٹکڑا کہہ دے صدیق اسے کیسے نیچے گرنے دے. صحابہ کا بھی سرمایہ ہے ایمان, اہل بیت کی محبت. اور پھر رہ گئی سرکار عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بات, تو میں آپ کی توجہ چاہتا ہوں. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ صحابی ہیں کہ جنہوں نے اپنی قبر میں فرشتوں کو بھی وقت ڈال دیا تھا. یہ میں پنجابی میں کہہ رہا ہوں, فرشتوں کو بھی جنہوں نے اہل بیت کی محبت پر مل کر, بولو اہل بیت کی, یہ جملہ سنیں اہل بیت کی. ایک دن رحمت عالم توجہ, ایک دن رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ دے رہے, خطبہ ارشاد فرما رہے, نبی پاک ڈرا رہے, کیا کر رہے ہیں بولیں, سائیں کی ایک صفت ہے بشیر, ایک صفت ہے نذیر. سائیں جب خوشخبری سناتے ہیں تو کوئی رونے والا نہیں ہوتا, اور سائیں جب ڈراتے ہیں تو کوئی ہنسنے والا نہیں ہوتا. صحیح ڈرا رہے ہیں اہلیان کراچی, ذرا توجہ توجہ, ابھی آپ کی توجہ شروع ہے, ابھی آپ کی توجہ شروع. سرکار ڈرا رہے ہیں, ڈرا رہے ہیں. سرکار فرماتے ہیں اے ایمان والو, ناپ اور تول میں کمی نہ کرو, اپنی زبان کو راست رکھو, سچ بولو, جھوٹ سے بچو, زنا سے بچو, چوری سے بچو, قتل و غارت سے بچو, فتنے اور فساد سے بچو. یاد رکھو قبر تاریکی کا گھر ہے, یاد رکھو وہاں تم پانساری پلٹ پاؤ گے, وہ ایسے دبائے گی کہ پسلیاں ایک دوسری پسلیوں میں گھس جائیں گی. اور یاد رکھو یہ پہلی منزل ہے, اگر یہ آسان آگے کی آسان, اگر اس میں پھنس گئے آگے پھنس گئے. خطبہ زوروں پر جاری ہے, نبی پاک خوب ڈرا رہے ہیں اور پوری جماعت رو رہی ہے. آواز آ رہی آ رہی, پوری جماعت مل کر بولیں, گریا, آنکھوں سے نہریں آنسوؤں کی رواں, داڑیاں صحابہ کی تر بتر. حضرت ابوبکر صدیق دائیں بیٹھتے ہیں, عمر پاک بائیں بیٹھتے ہیں, آج خلاف معمول عمر دائیں بیٹھ گئے, صدیق پاک بائیں بیٹھ گئے, حضور تقریر فرما رہے ہیں, جماعت رو رہی ہے. ایک دم نبی پاک ایسے مڑتے ہیں اور عمر فاروق کی طرف دیکھتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ, کیا دیکھتے ہیں کہ عمر مسکرا رہے ہیں, جماعت رو رہی ہے اور عمر, سمجھ آ رہی ہے نا بات, پوری جماعت رو رہی ہے اور حضرت عمر فاروق مسکرا رہے ہیں. سرکار پاک ایسے متوجہ ہوتے ہیں, شاہ جی اٹھے ہیں جی, نبی پاک ایسے متوجہ ہوتے ہیں, یوں ہاتھ پکڑتے ہیں, یہ گلاس سے آگے آ جائے, یہ یوں ہاتھ پکڑ لیتے ہیں,
حضرت عمر فاروق ادھر مجھے دیکھیں، ہاتھ پکڑ کے فرماتے ہیں لیما تتبسم، مسکرائے کیوں ہو؟ میں ڈرا رہا ہوں قبر کی وحشت سے، تاریکی اور اندھیرے سے، لوگ رو رہے ہیں، آپ مسکرا رہے ہیں، بیان کرو مسکرائے کیوں؟ عرض کی میرے ماں باپ آپ پر قربان ہو جائیں، یا رسول اللہ ڈر مجھے بھی لگتا ہے، آپ نے فرمایا یہ بتا ابھی جتنا میں نے ڈرایا ہے ڈر اس سے سوا ہے، اب تو سن اے عمر اس وقت تمہارا کیا حال ہوگا جب تمہاری قبر میں دو فرشتے آئیں گے سیاہ رنگ والے، کندھوں سے لمبے لمبے ان کے بال ہوں گے، ایک ایک فٹ لمبے ان کے دانت ہوں گے، پیلی زرد ان کی آنکھیں ہوں گی، اپنے جبڑوں سے تیری قبر کو چیرتے ہوئے آئیں گے، پھر تیری قبر میں تجھے بٹھائیں گے اور پھر تجھ سے پوچھیں گے من رب کا، تیرا رب کون ہے؟ اس وقت کیا جواب دے گا؟ سرکار نے جب یہ ارشاد فرمایا، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کی میرے ماں باپ آپ پر قربان ہوں، جواب بعد میں عرض کروں گا، پہلے فقیر کی ایک التجا ہے، حاضر رہیے گا حاضر، پہلے فقیر کی ایک، حضور پاک نے فرمایا تم کہو کیا کہنا چاہتے ہو عمر؟ عرض کی یا رسول اللہ یہ جو کفیت ہے، فرمایا یا رسول اللہ یہ جو کفیت ہے پہلے یہ ارشاد فرمائیں یہ ختم ہو جائے گی یا رہے گی؟ سمجھ آئی؟ یا رسول اللہ پہلے یہ بتا دیجئے کہ یہ کفیت ختم ہو جائے گی یا رہے گی، پھر میں عرض کرتا ہوں کہ فرشتوں سے کیا کروں گا اور فرشتوں کو جواب کیا دوں گا؟ رحمت عالم نے مسکرا کر فرمایا اس رب کی قسم جس کے قبضے میں میری جان ہے، یہاں بھی نہیں چھوڑوں گا، قبر میں بھی نہیں چھوڑوں گا، حشر میں بھی نہیں چھوڑوں گا، اور تو اور جنت میں بھی تجھے نہیں چھوڑوں گا، ذرا زور سے بولو، سنیے، اچھا جب سرکار نے یہ فرما دیا، بڑی مزیدار بات ہے سنیے، یہ نصف نصف ٹکڑے آپ نے حدیث شریف کے کئی مرتبہ سنے ہوں گے، میں شروع سے منڈو شنڈو میں ہاتھ رکھے آیا، آج سمجھ آ رہی جی، میرے کلیجے کے ٹکڑوں، میری آنکھوں کے تاروں، سرکار نے جب یہ فرمایا تو نعرہ تکبیر بلند کیا حضرت عمر فاروق نے، اور نعرہ تکبیر بلند کرنے کے بعد فرمایا مجھے اس رب کی قسم جس نے آپ کو نبی برحق بنا کر بھیجا ہے، اب میں جانوں اور فرشتے قبر کے جانیں، میں جانوں اور میری قبر کے فرشتے جانے، لو صاحبو پوری جماعت صحابہ میں یہ بات مشہور ہو گئی، وقت تیزی سے گزرا، رحمت عالم کا وصال ہوا، خلافت حضرت ابوبکر صدیق کی ہوئی، پھر حضرت امیر المومنین عمر فاروق ہوئے، توجہ ہے آپ، اب یہ پوری حدیث شریف چل رہی ہے، اسی طرح جب حضرت امیر المومنین عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ خلافت پر متمکن ہوئے، تو ایک دن ابتدائے خلافت کا زمانہ ہے، ایک دن مدینے کے ملحب میں باہر امام حسن اور حضرت عمر کے لگتے جگر کھیل رہے ہیں، اور کوئی نووارد آتا ہے مدینۃ المنورہ میں، اور وہ آ کر انہی دونوں بچوں سے پوچھتا ہے اینا بیت ملک المدینہ، مدینے کے بادشاہ کا سلطان کا گھر کہاں ہے؟ تو حضرت عمر کے بیٹے کہتے ہیں یہاں سے ایسے جاؤ گے، ایسے جاؤ گے، ایسے جاؤ گے، ایسے جاؤ گے، آگے جاؤ گے، میرے ابو کا گھر ہے، ابن علی نے جب یہ بات سنی کھینچ کے ایک دفڑ مارا، وہ بچے تھے نا، تو ایک دفڑ رصد کیا اور فرمایا یہ غلام کا گھر نہیں پوچھ رہا، یہ سلطان مدینہ کا پتہ پوچھ رہا ہے،
تم اسے اپنے ابا کا بتا رہے ہو، سامنے میرے نانے کا گنبد پاک ہے، تم یہ کہہ دو نا کہ وہ سامنے حجرہ مصطفیٰ ہے اور وہی ہیں سلطان مدینہ۔ حضرت عمر فاروق روح کے لگتے جگر دوڑتے ہوئے ابا جی کی حضور آتے ہیں، عرض کرتے ہیں علی کے بیٹے نے مجھے دھپڑ مارا۔ بات یہاں پر نہیں ختم ہوئی بلکہ ساتھ مجھے یہ بھی فرماتے ہیں کہ تو بھی ہمارا غلام ہے، تیرا باپ بھی ہمارے نانے کا غلام ہے، تم تو غلام ہو، ہم سلطان ہیں، ہمارے نانا سلطان ہیں۔ جب یہ سنایا ان کے من میں یہ تھا شاید حضرت عمر فاروق نے بلا کر عتاب کریں، لیکن چشم فلک نے عجب نظارہ دیکھا کہ امیر المومنین عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا میرے بیٹے صحیح کہتا ہے، ایسا ہی ہوا۔ کہا ابا سچ کہتا ہوں۔ فرمایا دوڑ کے جاؤ اور علی کے بیٹے سے یہ لکھوا کر لے آؤ کہ یہ میرے نانا کے غلام کا بیٹا ہے، لکھوا کر لے۔ اب وہ حدیث یاد رکھیے گا، شروع والی قبر والی، وہ ایک ہی حدیث ہے، چل رہی ہے۔ میرے کلیجے کے ٹکڑوں، میری آنکھوں کے تاروں، میرے بھائیوں گئے لکھوا کر لے آئے چمڑے کے ایک پنے پر، تو میرا غلام ہے، تیرا باپ ہمارے نانا کا غلام ہے، لکھ کے دے دیا۔ وہ آئے جب لکھا ہوا دیکھا تو فرمایا اسے میری قبر میں رکھنا، میری قبر میں یہ میری بخشش و مغفرت کی اور کسی خاص کام کے لیے سند ہوگی۔ اب یہاں یہ اتنی بات آپ نے سنی ہوئی ہوگی، یہ میرا ایمان ہے۔ اب آگے چلیے، لیجئے وقت آیا، میرے آقا عمر فاروق کا وصال ہوا، اور جب وصال ہو گیا قبر شریف میں آپ کو اتارا گیا اور صحابہ اپنے گھروں کو آئے اور عمر اپنے گھر میں آرام فرما ہوئے۔ رات آئی، اب کون جانے قبر میں عمر کیسے نبٹ رہے ہیں۔ اب وہ سارے ساتھی جنہوں نے سنا تھا، ان میں سے جو حیات تھے بظاہر وہ بے چین ہیں کہ اب کیسے معلوم ہو وہ کفیت جو ایک دن مسجد میں رسول پاک کے ساتھ عمر نے بیان کی تھی، اب یہ بھی بے چین ہیں، اور آپ کا بیٹا بھی گھر میں ہے، آرام فرما کہ یہ تو قبر میں نہیں پہنچ پائے لیکن عمر ان سب کے گھروں میں، ان کی خواب میں پہنچ گئے۔ امیر المومنین عمر فاروق کا دیدار ہوتا ہے، پوچھتے ہیں پوچھنے والے آپ کے ساتھ آپ کے رب نے کیا کیا، فرمایا لوگوں کی قبریں جنت کا باغ بنائی جاتی ہیں، عمر کی قبر پہلے سے ہی جنت تھی۔ لوگوں کی قبریں جنت کا باغ بنائی جاتی ہیں، عمر کی قبر پہلے سے ہی جنت تھی۔ اور یہ فرمانے کے بعد، اللہ اکبر کبیرہ، یہ فرمانے کے بعد ان صحابہ نے عرض کی یہ نہیں ہم پوچھ رہے کہ قبر جنت بنی کہ نہیں، وہ تو ہمیں معلوم ہے جنت ہی ہے، ہم پوچھ یہ رہے ہیں وہ فرشتوں والا کیا ہوا۔ حضرت امیر المومنین فرماتے ہیں فرشتوں نے تو آنا تھا، تیرے منہ سے جو نکلی بات ہو کے رہی، دن کو جو شب کہا تو رات ہو کے رہی۔ سائیں کے منہ سے نکلا تھا، فرشتے آئیں گے، اب انہوں نے آنا تھا، ملائکہ آئے آئے، کالی صورتوں والے، لمبے بالوں والے، ایک فٹ تک ان کے دانت تھے، زرد ان کی آنکھیں تھیں، ہیبت ناک اور محیب صورتوں والے تھے، آئے اپنے داڑوں سے زمین کو چیرتے ہوئے میری قبر میں آئے اور مجھے قبر میں بٹھایا۔ مجھے قبر میں بٹھانے کے بعد ایک نے مجھ سے پوچھا من ربو کا، تو گل یہی سی کہ ادو تو کیا کرے گا جدو فرشتے تینو پوچھن گے من ربو کا۔ فرماتے ہیں فرشتے نے مجھ سے پوچھا من ربو کا، یہ جملے سنیے گا ذرا، اے حضرت عمر فاروق فرماتے ہیں میں ٹھوڑی تلے ہاتھ رکھ کے انہوں دونوں تکیا، ہیں جو نہ دعاں میں تکیا ہے، ہیں جو نہ دعاں میں تکیا ہے، تھوڑی تلے ہاتھ رکھ کے، تو میں نے ان سے پوچھا من ربو کو ما، میں نے انہیں پوچھا من ربو کو، من ربو کو ما، اور مجھے پوچھنے والوں کہ تیرا رب کون ہے پہلے تساں تے دسو تہاڈا رب کون ہے، تم دونوں بتاؤ تمہارا رب کون ہے۔ تو کالا عمر، عمر فرماتے ہیں کہ
کہ نظر احد وما الى الاخر، او فرشتے دو میں جڑا نا ایک ہینڈ کر کے دوجہ نو تک دا ہے تے تک گیا دا من حد اللہ جی، ایک دوسرے کو دیکھ کر تعجب سے کہتا ہے کون ہے، یا سالو نا ہم اس سے پوچھنے آئے ہیں، اے ہم سے سوال کر رہا ہے، اے کون یہ؟ دوسرا کہتا ہے ہذا خلیفۃ خلیفۃ رسول اللہ عمر بن الخطاب، یہ رسول پاک کے خلیفے کا خلیفہ عمر ہے، پہلا کہتا ہے خلیفہ ہے تو ہوا کرے، پہلے بھی تو ایک خلیفہ آئے ہیں، یہ برابر آرام فرما رہے ہیں، ہم نے ان سے پوچھا تھا من ربو کا، انہوں نے بڑے پریم نال دسیا ہے میرا رب اللہ ہے، ہن یہ ایک پاپا دی اکھ کڈدے نال ڈراندے پن من ربو کا، من ربو کو ما، تمہارا رب کون ہے؟ وہ تو ڈرا کیوں رہے؟ جب دوسرے نے یہ کہا نا تو عمر فرماتے ہیں پہلے نے کہا ہولی بول عمر ہے، سمجھ نہیں آئی تمہانوں پنجابی دا جملہ پہو، جب حضرت عمر جب فرشتے نے یہ کہا نا کہ یہ جواب کیوں نہیں دے رہے تو پہلے فرشتے نے کہا آہستہ بولو عمر ہے عمر عمر آہستہ بولو، میں یہ سناتے ہوئے نا اکثر کہتا ہوں اپنے پنجاب میں کہ میں نے فیس بک پہ پڑھا وہ کچھ خبیص کے بچوں نے کتوں نے بھونک لگائی اور کچھ بھونکنے والے بھونکے، ہمیں اگر اختیار مل گیا تو ہم گنبد حضرہ سے کھینچ کے عمر کی اور صدیق کی لاش باہر نکالیں گے اور یوں کر دیں گے، اور میں نے کہا کتو یہ عمر ہے جنہیں فرشتیاں نو وقت پا دیتا ہے، تھوڑا پیو بھی عمر دے نیڑے نہیں جا سکتا، اللہ اکبر، او فرشتے نے کہا ہولی بول، اس نے کہا بھئی جواب تو ہم نے لینا ہے، ہمیں جواب پر جس طرح قبلہ مفتی اعظم فرما رہے تھے میں بھی معمور ہوں، حضرت بھی فرما رہے تھے میں معمور ہوں، تو جس طرح یہ معمور ہے اسی طرح ملائکہ بھی معمور ہے، انہیں کہا ہم معمور ہیں جواب تو ہم نے لینا ہے، پہلے نے کیا معمور معمور نہ لا دو میں مڑ چلتے ہیں اللہ دی بارگاہ، رب کی بارگاہ میں جاتے ہیں مسئلہ پیش کر دیتے ہیں، عمر فرماتے ہیں راجا اللہ، دونوں اللہ کی برگاہ میں پہنچ گئے، رب سے کار سلطنی الا رجل لا یرید الجواب، اجے بندے دی قبر جسا اس وری گئے ہیں جدا جواب دین دا کوئی پروگرام لگدا ہی کوئی نہیں، ایسے بندے کی برگاہ میں پہنچ گئے، ذرا حاضر رہنا کراچی کے لوگوں میں تھک بہت گیا ہوں، چونکہ رات دن بول بول کر میرا گلا کام نہیں کر رہا، پر میں پوائنٹ آؤٹ کرنے لگا ہوں، فرمانے لگے پھر فرشتے کہنے لگے ایسے بندے کی برگاہ میں بھیجا ہے کہ جس کا جواب دینے کا پروگرام نہیں، وہ تو ہمیں ڈرا کر پوچھتا ہے تمہارا رب کون ہے، عمر کہتے ہیں میرے رب نے ان کو جواب دیا، فرشتوں اب وہاں جانے کی ضرورت نہیں، تم بھی اس سے جا کر جھگڑا کرتے ہو جس کے ہاتھ میں جنت کی سند میرے نبی کے نواسے نے دے دی ہے، میرے کلیجے کے ٹکڑوں میری آنکھوں کے تاروں، یہ اہل بیت کی محبت ہے، یہ دامن جو آپ کو سامنے نظر آ رہا ہے آپ کو معلوم ہے یہ کس کا دامن ہے؟ واللہ العظیم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، حضور نے فرمایا میری اہل بیت سے میری وجہ سے محبت کرنا، فرمایا جس نے ان سے محبت کی میری وجہ سے محبت کی، ان کے دامن سے آپ لگ گئے تو آپ رسول پاک کے دامن سے لگ گئے، آپ ان کے در اقدس پر پہنچے تو گویا آپ نے نبی پاک کے فیضان کو اپنے دامن میں بھر لیا ہے، یہ محبت ضائع نہیں جائے گی، یہ جو پیلے پیلے پٹکے پہن کے آپ کھڑے ہوئے ہیں نا، اور وہ جو میرے بابا جی ڈنڈا لے کر کھڑے ہیں، اور یہ جو پیلے پیلے پٹکوں والے حضرات ہیں ادھر، اور سبز سبز ٹوپیاں پہنی ہوئی، ان کو بس میں اتنا سنا دوں یہ محبت ضائع نہیں جائے گی، چونکہ میرے اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں اس نشانی کے جو سگ ہیں نہیں مارے جاتے، اس نشانی کے جو سگ ہیں نہیں، اور مفتی اعظم سندھ بلوچستان تشریف فرمایا گل میں تھے، ایک اور بھی کرن لگا کڈ کڑا کے دین لگا، جاندیاں جاندیاں سو سنار دی تے ایک ہی لوہار دی، تکرے میں نے لوہار نہ سمجھ لیا، لوہار نہ ہے، میں مثال میں دے رہے ہیں توان، اور میرے کلیجے کے ٹکڑوں آپ سے میں ایک سوال کرنے لگا ہوں، جاگتے رہنا، آپ کو پتا ہے جس ٹائم موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اپنی قوم کو لے کر نکلے تھے تو آپ کا پیچھا کس نے کیا تھا؟ ایک آواز آئے بار والے ہو تو سامی بولو کس نے کیا تھا؟ فرعون نے کیا تھا، آگے کون تھا؟ حضرت موسیٰ،
پیچھے کون تھا اور وہ اپنے لشکر کے ساتھ تھا، ایسا ہی ہے. جب گزر گئے حضرت موسیٰ تو ان پچھلوں کے ساتھ کیا ہوا؟ سارے نہیں. کیا آخیا ہے؟ تقلیل مطالعہ کا جس کو تمرد وارد ہو وہ یہ کہے گا سارے غرق ہو گئے، سارے غرق ہو گئے. بولو اور نہیں ہو چلے ہو میرے کلیجے دیو ٹکڑے ہو. کہ آخیا سارے غرق ہو گئے؟ کس نے کہا؟ ادھر بڑے جید عالم بیٹھے ہوئے ہیں، پوچھو بھلا سارے غرق ہو گئے تھے؟ ایک رہ گیا، ایک بچ گیا. دیکھو مجھے، ایک بچ گیا، ایک. او دب کے بولو ایک، ایک. اے پیلے پٹکے والے بولے ایک، سبز ٹوپیوں والے بولو ایک. اے جڑے میرے مرید ہو کھان نکالیا بولو بچ گیا ایک، بولو دب کے ایک. یہاں میرے تیرے والی تو بات ہی نہیں ہے، میں خود حضرت کا مرید ہوں. ایک ایک اشرفی میاں تم بھی بولو ایک. ہوں میں دسو وہ کیوں بچ گئے ہیں؟ یہی تو مفتی جمال الدین کا کمال ہے. اگلے دن میں محدث اعظم پاکستان کے عرس پر تقریر کر رہا تھا فیصل آباد میں، تو وہاں کوئی ہزار سے زائد علماء تشریف فرما تھے. تو جب میں نے کچھ نکات بیان کیے نا تو میرے منہ تک کڑو. تو بعد میں نے آخر بھائی یہ یار تم کتابیں کہیں پڑھتے نظر نہیں آتی ہو تو یہ کیا کرتے ہو؟ میں کہا جناب اصل میں ایک بندہ ہوتا ہے کتاب کا، ایک ہوتا ہے جناب کا. ہم نے کتاب تھوڑی پڑھی ہے، جناب زیادہ پڑھی ہے. سمجھ میں آئیے نا؟ وہ حضرت صاحب جانتے ہیں مفتی اعظم صاحب ابریز جو ہے نا جی، اس کو اعلی حضرت فرماتے ہیں. ابریز بھی نہیں آخنا، ابریز شریف آخنا. تو مفتی احمد سر جماسی جب بیعت ہوئے نا، ادھر بیعت ہونے کے لیے انہوں نے دل میں خیال آیا میں بیعت تو ہونے لگا پیر پڑھے ہی کو نہیں، بیعت تو میں ہونے لگا ہوں پیر صاحب تو پڑھے، یہ تو پڑھے لکھے کوئی نہیں تو کوئی کم گڑبڑ نہ ہو جائے. وہ مفتی تھے نا دل میں، یہ جڑے مولوی حضرات ہوتے ہیں نا دل میں فٹو فٹ آ جاتا کہ تمہارے نام پہ گل کرتا ہوں. اللہ کی قسم سچیاں گلیں نے میری فٹو فٹ آ جاتے. مولوی کا پکا ہونا بڑا اوکھا ہے، یہ تو میں لکھ کے گل دینا. میں تسان کسی جٹ کو خلافت دیو پنج منٹوں میں عرش پار کر جاسی، مولوی کا خلافت دیو پانچ سال بھی کر گیا پاس تو میری منڈی پاندے. یہ سچی گل کر رہے ہیں جی، میں رب کائنات کی قسم. امیر خسرو ایک ہڈی مارتے تھے، ایک ہڈی رب کی قسم، اس کی ہڈی تک کوئی نہیں پہنچ سکا یارو، کیونکہ ان کا مذہب کوئی اور ہوتا ہے. وہ کہتے ہیں بزلہما وسایا توبا وکسرو حور با کھا کے کوئے یار برابر نرم کو نہ ہونا. اگر یہ سمجھ سکتے ہو تو سمجھو. وہ کہتے ہیں جنت اور حورے اور یہ توبہ کا درخت کا سایہ ہم اپنے یار کی گلی کی گرد کے برابر بھی نہیں سمجھتے. بڑیاں اور گلاں ہوندیاں. تو وہ مفتی احمد سر جماسی صاحب رحمت اللہ علیہ، مفتی احمد سر جماسی وہ بیعت ہونے لگے نا، اے ابریز شریف دی گل سنا لا، اعلی حضرت بڑی اس کو مستند کتاب فرماتے ہیں. بیعت ہونے لگے جب مفتی احمد سر جماسی. اچھا یار ناراض نہ ہونا میرے مولوی بھائیو، تو سن سارے فقیر ہو، اگر آپ میں سے کوئی خشک ملا ہوتا ہے ادھر بیٹھتے ہی نہ. خشک ملا کا فقیر کے ساتھ کوئی کام ہے؟ کند ہم جنس با ہم جنس پرواز، کبوتر با کبوتر باز با باز. ہاں البتہ ایک صورت ہے، سناؤ نا میں آنکھوں میں اجازت دیو ہو سکتی ہے کہ نہیں. ایک صورت ہے جنس کے بغیر بھی بندہ بیٹھ سکتا ہے یا مل سکتا ہے. ایک دن مولانا رومی فرماتے ہیں میں ایک کبوتر ہوں تو ایک کان، ایک کبوتر کو ایک کبے کو میں نے دونوں کو گٹھے دیکھا. میں کہا اوئے ہوئے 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 ہوئے، ساری دنیا کے علماء کہتے ہیں کنند ہم جنس بام جنس، ادھر کبوتر اور کبا گٹھے ہیں، یہ کیا ہو گیا؟ میں ابھی پریشان تھا کہ وہ دونوں چلے تو دونوں لنگڑے تھے. میں نے کہا او ہو، ایک بات دونوں میں مشترک بھائی جا رہے ہیں. گل سمجھ آ رہی جی؟ میرے کلیجے کے ٹکڑوں، میری آنکھوں کے تاروں، میرے بیٹو لال پٹکے والوں اور سبز ٹوپیوں والوں، اور یہ جو ادھر سفید والے ہو سارے کان کھول کے سنو، یہ محبت ضائع نہیں جائے گی. چلو جلدی سے وہ سنا دوں ابری شنی والی بات. وہ مفتی احمد سر ماسی صاحب فرماتے ہیں میں بیعت ہونے لگا، میرے دل وچ وڑ آیا، وہ چلا جاندا ہے نا ہر جائی، وہ میرے دل وچ کدیا، انہیں کہا او ہو یہاں بیعت ہونے سے کیا فائدہ.
میں جدو مدرسے مڑ کے جیسا تو اکثر کس کے ہاتھ پر بیعت ہو کر آئے ہو تو کیا بولوں گا وہ جو دیکھ کر بھی قرآن نہیں پڑھے ہوئے دیکھ کر بھی منہ زبانی بھی حضرت مفتی حضرت قبلہ حضرت غوث زماں حضور قبلہ سیدی عبدالعزیز دباغ تک کے بھی قرآن نہیں پڑھے سر یہ ابریز میں لکھے ہے اور سبا کا جو سب والی صورتیں صرف آپ کو زبانی یاد تھیں آپ فرماتی ہیں میرے دل میں خیال آیا تو میں نے کہا چلو ولی نہ بھی پڑھا ہوا ہو تو جاہل نہیں ہوتا اب کہہ دو سبحان اللہ ولی سنیو یہ عقیدہ اپنا لو ولی نہ بھی پڑھا ہو بظاہر تو جاہل دب کے بولو جاہل حضور خواجہ خواجگاں قطب عالم پیر میر علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ برہان میں ایک فقیر کو ملنے گئے اس کے فقر کا بڑا شورا تھا خواجہ میر علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ اس کے سامنے جا کر بیٹھے آپ نے ایک فقہ کا مسئلہ پوچھا فقہ کا آزمانے کے لیے فقہ کا ایک مسئلہ پوچھا تو اس فقیر نے ایسے کیا این سر اتے چاہ کے انہیں جواب دیتا پھر آپ نے فرمایا اچھا تصوف کا یہ مسئلہ ایک وحدت الوجود اور شہود کا مسئلہ پوچھا فقیر نے ایسے کیا پھر سر اوپر اٹھا کر فقیر نے کہا اس کا جواب یہ ہے تیسری مرتبہ خواجہ میر علی شاہ صاحب نے کہا روح کے اسرار کے متعلق کوئی گفتگو فرمائی فقیر نے ایسے کیا تو ایسے ہی کیا اٹھے ہی نہ گھنٹے دو گزر گئے جب سر اٹھایا جواب نہیں دیا جواب نہیں دیا پیر میر علی شاہ صاحب نے اسے میرے منیر میں نقل ہے یہ بات حضرت خواجہ پیر میر علی شاہ صاحب نے عرض کی حضور پہلی دا جواب ہنج دیتا دوجی دا بھی ہنج جواب دے دیتا تیسری غلطی جواب جدو میں منگیا ہے لمبا مراقبہ تو جواب بھی کوئی نہیں آپ نے فرمایا خواجہ میر علی ہوں آزمانا چھڈ میں خواجہ میر علی اب مجھے آزمانا چھوڑو پہلا جو تو نے سوال پوچھا تھا میں ان پڑھا میں پڑھیا لکھیا کوئی نہ پہلا سوال تو نے پوچھا تو میں نے سلطان باہو کی روح سے رابطہ کیا اور میں نے ان سے تجھے تصوف کا مسئلہ بتلایا وہ جو تو نے فقہ کا پوچھا تھا تو میں نے امام اعظم کی روح سے رابطہ کر کے امام اعظم سے مسئلہ بتلایا تو جب تو نے تیسری بات روح کی پوچھی تو مجھے نہ سلطان صاحب نے بتائی نہ امام صاحب نے بتلائی مجبوراً مجھے نبی پاک کی برگاہ میں جانا پڑا تو میں رسول پاک کی برگاہ میں حاضر ہوا تو سرکار صحابہ سے کوئی خاص بات کر رہے ہیں ابھی فارغ نہیں ہے اس لیے یہ جواب نہیں دے سکا بات سمجھ آئی ہے کہ کوئی نہیں یہ اندر کے روشن ہوتے ہیں یہ لوگ ان کی بات کیا ہے تو مفتی احمد سلجماسی فرماتے ہیں میں نے دل میں سوچا فقیر ان پڑھ ہو سکتا ہے پر جاہل نہیں ہو سکتا تو میں نے ایک آیت پڑھی قرآن کی میں نے کہا بیعت ہونے سے پہلے بیعت ہونے سے خدا کے اسلامی نے ڈر لگتا ہے معاف کرے بیعت ہونے سے پہلے تو انہوں نے کہا کہ میں نے ایک آیت پڑھی میں نے کہا حضور یہ کیا ہے یہی مثال کر لو انما یرید اللہ لیذبان کی مرج یا کوئی آیت پڑھی حضرت نے مسکرا کر فرمایا یہ اللہ کا کلام میں نے فوراً حدیث شریف پڑھی حضرت نے مسکرا کر فرمایا یہ حدیث شریف میں نے بعد میں آدھی آیت اور آدھی حدیث شریف پڑھی تکو میں تو نہ کہنا ایمان دیر نال کھلوندا ہے کھلوت پہلی باری جانا چاہیے سی پھر میں نے حدیث پڑھی پھر میں نے ادھی حدیث تے ادھی قرآن دی یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا انی اتوب فی الیوم مئۃ مرہ ادھی آیت تے ادھی حدیث گڈ مڈ کر کے میں نے پیش کی حضرت نے مسکرا کر فرمایا پہلا حصہ قرآن ہے دوسرا حصہ حدیث ہے پھر میں نے ایک عرب شاعر کا شعر پڑھا ذکر المحبت یا مولا یا اسکرانی جو ہی میں نے یہ پڑھا نا تو حضرت جلال سے اٹھے اور اٹھ کر فرمانے لگے مولوی جی ہن بس بھی کرو تساں قرآن چ ازما بیٹھے ہو حدیث وچ ازما بیٹھے ہو ادھی ادھی مکس بھی کر بیٹھے ہو ہن یہ سارا کام چھڈ کے تو عرب کے شاعر کے پیچھے ہو گئے میرے کلیجے کے ٹکڑوں یہ بڑے دور بین لوگ ہوتے ہیں مت دیکھو نہ پوچھن پھر کا پوچھوں کی ارادت ہو تو دیکھ یدے بیزا لیے بیٹھے ہیں اپنی آستینوں میں ان کی محبت ضائع ہوگی دب کے بولو آخری باری ضائع ہوگی کیسے ضائع نہیں ہوگی یار پیلے پٹکے والے دھیان کریں بھائی موسیٰ علیہ السلام لنگے اشرفی بھائی
موسیٰ علیہ السلام لنگ گئے پیچھے ایک رہ گیا. اچھا جی وہ غرق نہیں ہویا. قبلہ تہاڈا نام نہیں آندا. آخر چ میں سارے کا شکریہ ادا کرسا تہاڈا نام پگ علی سرکار لے کے آ گیا. ناراض نہ ہویا. میرے کلیجے کے ٹکڑوں میری آنکھوں کے تاروں میرے بیٹوں میرے بھائیوں ایک غرق نہیں ہوا. ایک غرق اے میری گل سن لیجیے تو گل پوری سوا کروڑ دی ہو جائے گی. ایک غرق. اچھا جو غرق نہیں ہوا نا وہ فرعون کا وزیر تھا. پڑھیے امام فخر الدین رازی کو, دیکھیے شیخ شہاب الدین خواجی کو, پڑھیے حضرت بزدوی کو کہ وہ جو نئی غرق ہوا وہ فرعون کا. اچھا فرعون دا وزیر ہے انہوں تو تباہ ہونا چاہیے, وہ تو مشورے دے دے کے لے آیا نہیں ہویا. موسیٰ علیہ السلام جب گزر گئے نا پٹکے والے دھیان, پٹکے والے بھائی دھیان کریں, جب موسیٰ پاک آدھے نکل گئے نا اینج کر کے پیچھے تکیا سارے ہی گئے ایک کھڑا ہوا. آپ نے فرمایا پروردگارا تیری بدش کہاں گئی, وہ جو تو میرے ساتھ وعدہ تھا تیرا پہ تو لنگ دے پیچھے ویکھیاں کردا کیا انہاں نال میں لنگ گیا, وہ تیری بخش کہاں ہے, گرفت کہاں ہے, یہ گرفت میں نہیں آیا. موسیٰ علیہ السلام بڑے جلالی سن, گلاں بڑی ڈڑیاں کر جاندے سن, آج تیری گرفت چ نہیں آیا. سنو اوے سنو او کلمہ پڑھنے والے کراچی میں بیٹھنے والے حضرت قبلہ کے قدموں میں بیٹھنے والو سنو, اور تمہیں تمہارے رب کا واسطہ جاگ کر سنو. جب یہ جملہ حضرت موسیٰ نے عرض کیا تو جواب آیا موسیٰ غور کر کوئی وجہ ہوگی نا جو چھوڑ دیا ہے. اجے تسان سبحان اللہ نہیں کرنی, تسان بعد وچ کرنی ہے, تسان آن دیو سبحان اللہ مقام آن دیو. اے سنی جڑے نے نا اے بے تکی بھی سبحان اللہ آکھ دیندے. ایک دیڑا میں آکھیا بھائی تواڈے وچوں کوئی آدم علیہ السلام دا جڑا نہیں پتر وہ ہاتھ کھڑا کرے فٹ فٹ دوواں چوہاں کھڑا کیتا. ایک دن ایک مولوی صاحب تقریر پہ کرتے سن, میں بھی اتنے اسٹیج پہ بیٹھا سا, مولوی صاحب نے فرمایا اللہ پاک نے آدم علیہ السلام نو تو مائی ابا پاک نو جنت وچوں جدو کڈیا نا تو بڑے روندے آپ نکلے تو پوری قوم اگوں آخر لگی سبحان اللہ. پر جنت چوں نکلے سبحان اللہ آپ نے مقام پر کہنا ہے. کس بار عرض کی مولا ایسے گھر کیوں نہیں کیا, جواب دیا پیارے کوئی بات ہوگی غور کر. عرض کی پروردگارا غور تو کر رہا ہوں مجھے سمجھ نہیں آ رہا کیا بات ہے جس کی وجہ سے یہ بچ گیا. تجھے نہیں مانتا مجھے پکا پتا ہے, جب تجھے نہیں مانتا مجھے کہاں سے مانے گا, تیرا بھی منکر ہے میرا بھی منکر ہے. فرمایا منکر ہے. اے تھوڑی پگڑی اٹھتے میں کر رہا ہوں. فرمایا منکر ہے, غور کرنا کوئی بات ہے, غور کرنا کوئی. اللہ اکبر کبیرہ. میرے قبلہ موسیٰ پاک نے پھر عرض کی پروردگارہ میں غور کر بیٹھا ہوں میں آپ دس کیا بات ہے. فرمایا موسیٰ ذرا اپنے کپڑوں کی رنگت کو دیکھ اور اس کے کپڑوں کی رنگت کو دیکھ. یہ میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے ہیں, دیکھو ادھر میں کیسے نسبت کا انکار کر جاؤں قبلہ اشرفی صاحب. ہم کیسے ان اولیاء کی خاک پاک کا انکار کر جائیں, ہم تو قرآن پر ہاتھ رکھنے کو تیار ہے کہ اگر جہنمی بھی لے آؤ ان کی بارگاہ میں تو اللہ کے فضل سے غوث پاک کے قدموں سے وہ جنتی بن کر اٹھے گا. دیکھو رسالت نعرہ تحقیق, ہاتھ اٹھا کر بولو نعرہ کوئی بات تو شیخ سے ملتی ہے نا. آپ اس دروازے پر بیٹھے ہو کسی کی داڑھی ملتی ہے یارو, کسی کی ٹوپی ملتی ہے یارو, کسی کا پٹکا ملتا ہے او یارو, کسی کا دل ملتا ہے یارو, کسی کا آنسو ملتا ہے, کچھ تو ہے نا.
یہ تو حدیث قدسی ہے. فَيَقُولُ مَلَكٌ مِنَ الْمَلَائِكَةِ لَا فِيهِمْ فُلَانٌ لَيْسَ مِنْهُمْ. یہ بھی بڑا رولا ہے کہ بلا پکڑی علی سرکار فِيهِمْ مِنْهُمْ فِيهِمْ مِنْ وچ ہونا اور گل ہے وچ ہونا اور گل ہے کہ بلا وچ ہونا اور گل ہے وچ ہونا. وہ فرشتہ آ گیا اس نے کہا وہ بڑی لمبی چوڑی حدیث ہے ان للہ ملائکۃ سیاقین فی الارض یطوفون فکر کہ جلتم سنا علی ذکر. وہ فرشتے زمین تے پھردے پھردے نے ہیں وہ تک دین جناب کون ہے تو کیا کر رہا ہے تو ذکر والوں کو ڈھانپ لیتے ہیں یحبون بیاج نہاتے ہیں ثم اورج للسما فی رب علی پسٹ جانے پھر جا کے عرض کر دین جناب یو کو بیرون کا وجو ہمے دون کا وجو سبے ہون کا وجو ہللون کا. تیری تعلیل بیان کرتے تھے, تیری تسبیح بیان کرتے تھے, تیری تکبیر بیان کرتے تھے, یا اللہ جنت مانگتے تھے, دوزخ سے پناہ طلب کرتے تھے تیری بارگاہ میں, اور یا اللہ اللہ پھر پوچھ دے میں تکیا نہیں تکیا جی تک دے تو کیا کر دے اور ہو ہا کر دے جنت کیوں جنت تکی نے نہیں تکی جی تک لیندے تو کیا کر دے شت ہوم طلبا اور منگ دے. اچھا دوزخ تکی نے آخر نہیں تکی نے جی تک لیندے آخر شت ہوم فرار ہیں اور نس دے. اللہ پاک فرماتا ہے گواہ ہو جا پھر سارے نو. اللہ فرماتا ہے گواہ ہو جا پھر اے سارے نو منہ چوں آکھو پھر سارے سارے منہ چوں بولو پھر سارے اے لفظ بولو پھر سارے اے لفظ سارے والا بولو پھر پھر بولو کیڑے سارے نکے مٹے وڈے پگڑی شریف ٹوپی شریف مفرل شریف رومال شریف جیکٹ شریف جھبا شریف توتی شریف جو بھی آوے گا میرے عبد القادر جیلانی کی نگاہ کا شکار ہوتا ہی جائے. اللہ فرماتا ہے کہ میں سارے نو قد غفرت لہم سارے نو. فیقول ملک من الملائکہ فرشتہ بابی نہیں تھا یہ دماغ میں رکھنا فرشتہ بابی لیکن وہ ہمارا عقیدہ پکا کرنے کے لیے پلا ہوئے اس فرشتے دا جڑا بول پہ وہ سنیوں کے عقیدے پر مور لگوانے کے لیے. فَيَقُولُ مَلَكٌ مِنَ الْمَلَائِكَةِ لَا فِيهِمْ فُلَانٌ لَيْسَ مِنْهُمْ. یا اللہ انہ وچ ایک ایسا سی جڑا انہ وچوں نہیں سی. ہن سمجھو نے کہ بلا بھائی وچ ہونا اور گل ہے وچوں ہونا اور گل. ان میں ایسا تھا جو ان میں سے نہیں تھا. اللہ پاک فرماتا ہے جہنا اس گل نو چھڑ ہم نے بخش دیا ہے او ملک قوموں لا یشکا جلیسو ہم وہ قوم ہے وہ ہم ان کے بغل میں بیٹھنے والے کو کبھی بدبخت رہنے دیتے ہی نہیں. تو دوستو یہ اہل بیت کی محبت یہ دروازہ حضور مخدوم اشرف سمنانی رضی اللہ تعالی عنہ وبرد مثواہ اللہ پاک آپ کا فیضان ہمارے صدور میں پہنچائے. یہ دروازہ اہل بیت کا دروازہ ہے. ولایت یہاں ہے, شریعت یہاں ہے, طریقت یہاں ہے, حقیقت یہاں ہے. اور میں قبلہ حضور بندہ نواز جب میں وہاں بیٹھا نا میرا اپنا ایک مزاج ہے ملنگ سلنگ بندہ میں اپنا ایک میرا مزاج ہے. میں جب وہ گل پڑھی نا فرمایا کہ محب کا محبوب کی ذات میں فنا ہو جانے کا نام توحید ہے. یہ جملہ جب میں نے پڑھا نا تو مجھے کملی والے آقا کی قسم ہے اسی وقت میرا دل حضور خواجہ اشرف سمنانی کے قدموں کو چوم کے لوٹ کے آیا یہاں بیٹھا. یہ جو جملہ لکھا ہوا ہے نا یہ بڑی اوپر کی بات ہے, یہ نچلے طبقے کی بات نہیں ہے. یہ اس طبقے کی بات ہے جہاں پر دل کی طرح دماغ بھی دھڑکنا شروع کر دیتا ہے اور جہاں پر آنکھیں دیدار نہیں کرتی دل بھی دیدار مصطفیٰ سے سرشار ہوتا ہے. یہ وہ دروازہ ہے جہاں آپ بیٹھے ہیں اور مجھے بھی اللہ پاک نے یہاں حاضری کا شرف دیا ہے. آج اس عاجز کی تقریر جو تھی یا گفتگو جو تھی وہ ملتان میں تھی, ملتان شہر میں. میرے آقا و مولا ماوا و ملجا قبلہ و کعبہ مشفق و مہربان حضرت والا شان آپ نے ایما فرمایا اشارہ فرمایا تو میں کچے دھاگے سے بندھا ہوا آ گیا, کچے دھاگے سے, بالکل کچے دھاگے سے. اور آپ کی ذات سے جو میرا تعلق ہے وہ از روئے ایمان. دنیا کی کسی بھی میرے کو اتنا پیسہ الحمدللہ ہے کہ جنہوں اتھے یقین نہیں ہے میرے خلیفے تھے آئے ہوئے انہوں نے پوچھو پنجاب وچ میرے تو زیادہ پیسے والا مفتی یا مولوی کوئی نہیں. تے ہن تک پریشان نے حیدرآباد میں تھا تو اس وقت بھی لوگ پریشان تھے
یہ پیسہ کتوں آندا ہے؟ پانچ ایجنسیاں کم کر دیا رہی ہیں، یہ نوٹ نئے نئے تقسیم کرتا ہے، کہاں سے لاتا ہے؟ تو بڑی بڑی لوگوں نے ٹو لگائی کہاں سے، ان کو خبر ہی نہیں ہے کہ بستر لگا ہوا ہے میرا مصطفیٰ تیری گلی میں۔ کسی پیسے کی وجہ سے حضرت سے کوئی تعلق نہیں ہے، یا کسی وجہ سے حضرت کے ساتھ میری عقیدت صرف اور صرف کسی خاص راز کی وجہ سے ہے، وہ میں نہ تن دسدا، چونکہ جڑا دس دیتا جائے وہ راز رہندا نہیں، جڑا دسیا جائے وہ راز۔ کسی نے راز دی تعریف کیتی ہے کہ جڑا دسیا نہ جائے، جڑا دسیا نہ جائے۔ حضرت کا ایک قلبی تعلق ہے اس عاجز کے ساتھ، اس درگاہ کے ساتھ، حضرت کی یہ ذرا نوازی ہے۔ میں اپنے بھائی قبلہ اشرفی صاحب، محمود اشرفی صاحب کا شکریہ بھی ادا کروں گا، جنہوں نے حضرت صاحب قبلہ کو میری گردن پکڑنے کے لیے اشارہ فرمایا، اور حضرت نے پھر مجھے گردن سے پکڑا بالکل ایسے جیسے غوث پاک نے چور کو پکڑا تھا۔ تو میں حضرت کے قدموں میں آیا، اور میں یہاں پر جتنے علماء موجود ہیں، انا تراب و اقدام کو، میں آپ میں سے ایک ایک کا قبلہ جی حضور آپ کا یہاں سے قبلہ حضور کا شکریہ کرتا ہوں، حضور شامی صاحب سے، آپ کا بیٹا، آپ کا کوئی، آپ کا بھی پتر، میرا مسلک ہو رہا ہے، عشق ہے میرا مسلک، آپ کا، آپ کا، آپ کا، آپ کا، جتنے حضرات علماء کرام ہیں، آپ کا، میرے قبلہ و کعبہ، آقا و مولا، مربی یہ نعمت جو حضور جلوہ گر ہیں، آپ کا دونوں ہاتھوں جوڑ کر شکریہ ادا۔ حضرت قبلہ آپ کا بہت زیادہ شکریہ ادا، آپ تھوڑی تھوڑی وہ شراب عشق پیتے بھی ہیں اور مجھے تھوڑی سی پلاتے بھی ہیں، آپ کا بہت شکریہ۔ اور حضور قبلہ ڈاکٹر صاحب بندہ نواز کا بے پناہ شکریہ، بے پناہ شکریہ۔ اور میں بلکہ واللہ العظیم رب کائنات کی قسم ہے، میں یہ کہتا ہوں، ابھی میں اجمیر شریف جا رہا ہوں انشاءاللہ عز و جل، اگلے اسی ماہ میں اللہ کے فضل و کرم سے، اور وہاں بھی درگاہ شریف سے براہ راست انشاءاللہ گفتگو ہوگی، اور دلی شریف سے اور کلیئر شریف سے الحمدللہ۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ کمال نہیں ہے بلکہ یہ اولیاء کاملین کی سلیکشن ہے، یہ اولیاء کاملین کی کیا ہے؟ سلیکشن ہے، سلیکشن ہے، یہ وہ جسے سلیکٹ کرتے ہیں اور جسے وہ مقبول کر لیتے ہیں۔ خدا کی عزت و ناموس کی قسم، میں لگے ہاتھوں آپ کو حالی محبوب الہ پاک کا ایک اشارہ تن بات کرتا ہوں۔ ایک مرتبہ لنگر خانے شریف میں سامان ختم ہوا، 6 لاکھ بندہ محبوب الہ کی درگاہ میں ایک وقت کا لنگر شریف کھاتا تھا، یہ تاریخ برنی والے نے لکھا ہے کہ ایک روز جو محبوب الہ پاک کے آستانے پر لنگر شریف پکتا تھا، 6 لاکھ افراد کھاتے تھے، 70 اونٹوں پر پیاز کا چھلکا اٹھا کر باہر پھینکنے جایا جاتا تھا، جو ایک روز کے لنگر میں استعمال ہوتا تھا۔ تو حضرت خواجہ محبوب الہ کی بادشاہ سے تھوڑی سی ٹسل ہوئی، یعنی بادشاہ یہ ہوندن تے جڑے پیسے والے نا، بڑے ہوندن تے خودکارے ہوئے ہوندن نا، وہ تھوڑے سے بگڑ جاتے ہیں، وہ سمجھتے ہیں شاید فقیروں کا دھندا ہم سے چلتا ہے، حالانکہ یہ ان کی غلط فہمی ہے، فقیروں کے پاس وہاں سے آتا ہے جہاں سے ان کے باپ کا بھی گمان نہیں پہنچ سکتا۔ تو حضرت محبوب الہ کے خدمت گار نے کہا، حضور بندے چوکھے آ گئے، لنگر بھی ہے کچھ نہیں، آپ نے فرمایا دریا سے پار لے جاؤ اونٹوں کو اور وہاں سے سامان لاد کر لے جاؤ۔ دریا کو کراس کیا گیا تو پرلی طرف جب گئی، یہ فوائد الفواد شریف میں لکھا ہوا ہے، حضور علی حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے ملفوظات میں لکھتے ہیں کہ جب وہ لے گئے تو پار جب لے کر گئے دریا سے، تو وہاں پر ایک آبادی نظر آئی، اور آبادی میں جناب وہاں پر گیہوں ہے، چاول ہیں، چنے ہیں، اور وہاں پر گھی وغیرہ سارا کچھ۔ تو انہوں نے کہا یہ بوریاں اٹھاؤ اور لادو اور لے جاؤ۔ جب وہ بوریاں اٹھا کر لے کر چلنے لگے، خواجہ احمد حسن اور خواجہ احمد اقبال جو حضرت محبوب الہ کے لانگری ہیں، وہ انہوں نے جا کر کہنے لگے، حضور بل بتلائیں کتنا ہے؟ انہوں نے کہا جاؤ، اس جگہ کا نام ہے نظام آباد، جاؤ اس جگہ کا نام ہے نظام آباد، یہ بل تمہیں ہم کیا دیں، یہ جتنا بھی یہ شہر ہے نا، یہ ہمارا نہیں ہے، یہ نظام الدین اولیاء کا آباد کیا ہوا ہے۔ جب وہ واپس آئے، دریا پار کر کے پیچھے پلٹ کے دیکھا تو وہاں پر کسی آبادی کا نام و نشان نہیں تھا۔ محبوب الہ کے قدموں میں حاضر ہوئے، سارا معاملہ پیش کیا تو آپ نے فرمایا، دوستو اس مسئلے کی کھوج نہ لگاؤ، فقیر کے دروازے پر جو آتا ہے نا، اتنا سمجھ لو خود نہیں آتا، فقیر کی کشش باطنی اسے کھینچ کے لے آتی ہے۔ تو یہ فقیر جمال الدین جو یہاں آیا ہے، یہ خود نہیں آیا، یہ کشش باطنی ہے، وہ آپ میں بھی ہے اور وہ ان میں بھی ہے، اور ان اور ان کی کس چکر میں میں پڑھوں؟ وہ مجھے کسی فقیر کا جملہ ہے، وہ صرف آپ کے لیے ہے اور کسی کے لیے بھی نہیں، صرف آپ کے لیے۔ انہوں نے کہا آر کہوں تو آر ہے، پار کہوں تو پار،
اکڑ کنارا بیٹھ جائے یہی یار تو یہی پار، اگر سمجھ میں آ جائے تو یہی کافی ہے، وما توفیقی الا باللہ. ہاں آخر میں حضور مفتی اعظم سندھ و بلوچستان آپ کے گھر میں چونکہ ہم نے ایک رات گزاری، آم کھائے اور آپ کا نمک کھایا، آپ کے گھر میں پراٹھے بہت سونے بنا دینا وہ بھی کھائے، اللہ پاک آپ کا سایہ ہم پر تا دیر سلامت رکھے، آپ کے فیضان کو عام فرمائے اور آپ کے وجوز و برکات سے ہمیں مالا مال ہونے کی توفیق عطا فرمائے.